الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام آپ جانتے ہیں اللہ تعالیٰ کا دستور ہے اللہ کا قانون ہے اور فطرت ہے کہ دنیا میں جب کبھی حق آیا ہے سچ آیا ہے باطل ہمیشہ اس کے برسر پیگار رہا ہے اور باطل کی کوشش یہ رہتی ہے کسی طریقے سے حق کو دبا دیا جائے اور اس کو خلط ملط کر دیا جائے سرور کونین آقائے دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق مبارک اور آپ کی سیرت طیبہ کے قائل انسان تو انسان جنات بھی تھے شجر حجر بھی تھے زمین و آسمان کی مخلوق آپ کی توصیف کیا کرتی تھی اور جنت کی حوریں آپ کا نغمہ گایا کرتی تھی 40 سال تک سب کچھ ٹھیک ٹھاک تھا لیکن صفا کی چوٹی پر آپ نے اعلان کیا کہ میں پہاڑ کے اس طرف سے اللہ کے ایک عذاب کو آتا ہوا دیکھ رہا ہوں وہ چچا جس نے آپ کی پیدائش پر اپنی باندی صہیبہ کو آزاد کر دیا اور بے پناہ مسرت اور خوشی کا اظہار کیا تھا وہی چچا زبان سے یہ الفاظ نکالا تبن لکا علی ہادا جماعتنا تیرا ستیاناس ہو اسی لیے تو نے ہمیں یہاں جمع کیا بہرحال اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا اور زمانے نے گواہی دی
कि तबाह कौन हुआ, बर्बाद कौन हुआ और दुनिया के गोशे गोशे में नाम किसका लिया जा रहा है और अल्लाह ने किसके जिक्र को बुलंद किया। और यह चीज सिर्फ मक्का मुकर्रमा मदीना तैयबा तक महदूद नहीं रही। सहाबा किराम आए, उन्होंने हालात का सामना किया, फितनों का सामना किया। ताबीन आए, हालात आए, फितने आए। हक की यह खासियत है कि हक फितनों से घिरा हुआ रहता है। ये हमारी किस्मत की बात है कि हम एक ऐसे जमाने में पनप रहे हैं, सांस ले रहे हैं और जिंदगी गुजार रहे हैं कि हक और बातिल इतना मिल चुका है और बातिल हक का लिबास पहनकर आकर ऐसा धोखा देता है कि अच्छे अच्छों की अकलें ठिकाने पर लग जाती हैं। मक्का मुकर्रमा में तय था ये अबू जहल, ये उतबा, ये शीबा, ये कुफ्फार मक्का, ये ताइफ के दुश्मन। मदीने तैयबा के अंदर तय था ये अब्दुल्ला इब्ने सबा, ये अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल, ये नसारा, ये बनू कुरेजा, ये फुला तय था। और जो मुनाफिक थे आस्तीन के सामने अमामा लगाए हुए, पगड़ी लगाए हुए, दाढ़ी पहने लगाए हुए और जुब्बा पहने हुए, नमाज का घट्टा लगाए हुए, अल्लाह तबारक ताला ने उनकी फहरिस्त आका को दे दी थी, आका को मालूम था। और जब मैदान जिहाद जाते तो वहां दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता। वो साफ कहते कालू इन्ना बुयूतना औरा वमा हिया बिऔरा युरीदूना इल्ला फिरारा। पता लगता मैदान में कौन आता है और कौन भागता है। भागने वाले का उजुर सही है या भागने वाला बहाना बनाकर भाग रहा है, पता लगता था। लेकिन हम जिस जमाने के अंदर और जिस माहौल के अंदर और जिन फितनों के अंदर घिरे हुए हैं, अल्लाह ही हमारा महाफिज है, अल्लाह ही हमारा निगहबान है। कोई दीन का दाई बनकर, कोई किसी जमात का लेबल लगाकर, कोई इमामत जैसा मुकद्दस पेशा अपनाकर, कोई मदरसा और बुखारी का हवाला देकर और कोई किसी मदरसे के अंदर अमामा रखकर, सफेद जुब्बा रखकर, लुंगी रखकर, तबलीग का निशान रखकर और मसलक अहले सुन्नत वल जमात से हटा हुआ, देख रहे हैं आप यहां इस किस्म की बातें आपके सामने आती रहती हैं। आज जिस जमाने के अंदर लोगों को इस्तंजा के ढेले लेने की तमीज नहीं है, वजू के आदाब का पता नहीं है, आज तलाक एक मजाक हो चुका है, शरीयत के शायर और शरीयत के अहम सुतून एक ठट्टा बन चुके हैं। शादी खाना पता नहीं लगता कि यह हिंदू का है मुसलमान का है। औरत के बारे में पता नहीं लगता ये चमारनी की औलाद है या मुसलमान और मोमिन की औलाद है। ऐसे जमाने में कुरान का नाम लेकर, दावत का नाम लेकर गैर मुस्लिमों के अंदर दावत और तबलीग और इस्लाम की नशर व इशाअत का नाम लेकर इस पर मजीद ठप्पा लगाने के लिए अपनी कॉन्फ्रेंसों के अंदर इमाम हरम, वहां की एक एक चीज कीमती है। वहां मुसल्ले पर खड़ा होकर काबे के सामने कलाम पाक की आयतों को सुनाने वाला, लाखों की इमामत करने वाला तो दूर की बात है, वहां अगर कोई बैतुल खला का दरवाजा भी बन जाता है, वहां का संगरेजा भी बन जाता है। कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह ने नहीं फरमाया था कि मैं मदीने तैयबा मक्का मुकर्रमा का, हालांकि वहां कुत्ता सांप वगैरह नहीं होते, हजरत ने कहा ए अल्लाह मैं इस लायक तो नहीं कि इंसान बनकर रहूं, बेअदबी होगी, गुस्ताखी होगी, मुझे वहां का सांप बना दे, कुत्ता बना दे, लोग मुझे मारे और इस जमीन का मैं पैवन हो जाऊं।
ये वो पाकीज़ा मुकद्दस सरज़मीन, मैं अपने जलसे के अंदर वहां के इमाम साहब को बुलाऊं, मदीने तैयबा मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खतीब को बुलाऊं, लाखों का मजमा, और सऊदी मुमलकत अपनी हुकूमत के खर्चे से एक स्टाफ देकर हवाई जहाज के अंदर इमाम हरम को एक डॉक्टर जाकिर नाइक की पीस कॉन्फ्रेंस के अंदर भेजती है, तो लोगों में इसका कितना इंप्रेशन होता है, लोगों में इसका कितना तासुर होता है कि भाई जब इमाम हरम आ रहे हैं मदीने तैयबा रौज़े मुतहरा के करीब, दरूद व सलाम पढ़ने वाले, अल्लाह का कुरान सुनाने वाले, उम्मत को तौहीद का दर्ज देने वाले आज इस मजमे के अंदर आ रहे हैं, ये उलमा जल रहे हैं, इनको चंदा नहीं मिलता, इनको शोहरत नहीं मिली, इनके सर ऊंचे नहीं हुए, और लाखों कोशिश करते हैं तामे मुतवर्रका तकसीम किया जाएगा, दावत की जाएगी, फातिहा की बूंदी तकसीम की जाएगी, लड्डू दिए जाएंगे, एमएलए आएगा, काउंसलर आएगा, आते नहीं लोग, और दाईए आजम मुबल्लिग और मुफक्किर इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक टिकट रखता है 500 रुपए, सबसे कम कीमत की टिकट 200 रुपए, ये क्या कशिश है, ये क्या उसके अंदर जादू है, सर चढ़कर बोल रहा है कि लोग उसका चैनल का पीस टीवी का सेटअप बॉक्स पैसा देकर खरीदते हैं, और बड़े से बड़ा वक्त का अल्लाह वाला आ जाए, मौलाना अबरारुल हक साहब रहमतुल्लाही अलैह बेंगलोर में तशरीफ लाए, हजरत मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाही अलैह बेंगलोर में तशरीफ लाए, हजरत अकदस मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाही अलैह बेंगलोर में तशरीफ लाए, हजरत अकदस मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाही अलैह बेंगलोर में तशरीफ लाए, अब इस वक्त भी बड़े बड़े अकाबरीन को यहाँ के अवाम और यहाँ के बाशिंदे मधु करते हैं, लेकिन आप देखेंगे कि 150 की तादाद और 200 की तादाद, और मुफक्किर इस्लाम टाई लगाए हुए, कोट पहने हुए और पतलून पहने हुए और दाढ़ी को कटाए हुए और सर पर से टोपी निकाले हुए जो जुबान चलाते हैं, तो टिकट के काउंटर बंद हो जाते हैं, हम जन्नत का वादा करते हैं, हम लड्डू देते हैं, बूंदी देते हैं, दावत देते हैं, जियाफत देते हैं, लेकिन है कि मुफक्किर इस्लाम के वक्त से पहले बुकिंग क्लोज हो जाती है, रिजर्वेशन खत्म हो जाता है, पूरी दुनिया के अंदर लोग हक्के बक्के हैं कि क्या हो रहा है। हजरत मौलाना मुफ्ती सईद साहब पालनपुरी दामत बरकातुहुमुल आलिया, अगर दारुल देवबंद के शेखुल हदीस रूहे रवा बेंगलोर बुलाया जाए और एक तरफ डॉक्टर जाकिर नाइक को बुलाया जाए, हम कसमिया कह सकते हैं कि लाखों दर्जे लोग वहां रुजू होते हैं। क्या वजह है ऐसे माहौल, और लोग कहते हैं भाई वो कौन सी कुरान से हटकर बात करता है, कुरान गलत पढ़ता है, हदीस गलत पढ़ता है, या इस्लाम को गलत तरीके से पेश करता है। अरे उसके मजमे के तुम्हारे बयानों के अंदर लोग लड़ते हैं, दाढ़ी वाले दाढ़ी मुंडे की फाइटिंग होती है, पर्दादार औरत और बदकार औरत की फाइटिंग होती है, नमाजी और बेनमाजी का झगड़ा होता है, देवबंदी बरेलवी का झगड़ा होता है, उमरा और गरीबों के दरमियान कश्मकश होती है, और भरे मजमे के अंदर बीसियों लोगों को खड़ा कर वो मुसलमान बनाता है और कलिमा तैयबा की दौलत से मालामाल करता है। लोग मुतहय्यर हैं, लोग परेशान हैं, इस शक्ल के अंदर आज डॉक्टर जाकिर नाइक और उसकी पीस टीवी और उसका ये फितना आज अवाम के सामने है, और लोग कहते हैं कि जो कुरान पीस पारे आपका हाफिज मस्जिद में सुनाता है, वही तो सुनाता है, वही तो हदीस बयान करता है, क्यों जलते हैं लोग, क्यों सड़ते हैं लोग, बताइए कि उलमा को हसद है इससे, उलमा को जलन है इससे, और यह मुकाबला जो हो रहा है क्या उलमा से हो रहा है? आलिम का मुकाबला आलिम के साथ हो सकता है,
ڈاکٹر ذاکر نائک کسی مدرسے کا تعلیم یافتہ نہیں ہے، کسی مدرسے کی ہوا اس نے نہیں کھائی ہے، کارپوریٹ ماڈرن سیکولر ماحول کے اندر یل کے جی سے لے کر ایم بی بی ایس تک بامبئی کے اندر اس نے تعلیم حاصل کی ہے، اتنی ہی جتنا کہ آپ نے حاصل کی ہے، انجینئر ہو کر، پلمبر ہو کر اور الیکٹریشن ہو کر، سافٹ ویئر انجینئر، جتنی آپ کو معلومات ہیں بس اتنی ہی ہیں، نہ دارالعلوم دیوبند کا وہ فارغ ہے نہ مظاہر کا وہ فارغ ہے. تو سب سے پہلی بات آپ ذہن سے یہ نکال دیجئے کہ عالم کا جھگڑا، علماء کا جھگڑا، اہل مدارس کا جھگڑا ڈاکٹر ذاکر نائک سے ہے. کبھی آپ نے یہ لفظ نہیں سنا ہوگا، مولانا مفتی علامہ ڈاکٹر ذاکر نائک، سنا؟ ڈاکٹر کا لفظ جڑا ہے. اور دارالعلوم کے شیخ الحدیث کے ساتھ آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ ڈاکٹر سعید پالنپوری، جو چیز ہے لوگ کہہ رہے ہیں وہ ڈاکٹر ہے تو اس کو کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر ہے. نہ خود ان کے پیروکار، نہ خود ان کے ماننے والے، نہ خود ان کا پیس چینل جب اناؤنس کرتا ہے اور بلاتا ہے تو ان کو علامہ اور مفتی نہیں کہتا. تو یہ بات طے ہے، مقابلہ پہلوان کا پہلوان سے ہوتا ہے، امام کا امام سے ہوتا ہے، ڈاکٹر کا ڈاکٹر سے ہوتا ہے، چمار کا چمار سے ہوتا ہے. پہلی بات یہ طے ہے، اہل علم، اہل فقہ، اہل اللہ، اولیاء اللہ، یہ الگ طبقہ ہے، اس کا ڈاکٹر ذاکر نائک سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ ڈاکٹر ذاکر کا ان اہل اللہ سے، اولیاء اللہ سے کسی قسم کا کوئی سمبندھ ہے اور کوئی تعلق ہے اور کوئی رشتہ ہے. ڈاکٹر ذاکر کے اسپیچ میں، اس کی محفل میں بیٹھے ہوئے کتنے لوگ ہیں جو یہ کہہ سکیں کہ یہ دینی محفل تھی، سن کر میں نے چہرے پر نبی کے نور کو لا لیا. مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، ایک بندہ آپ ایسا بتا دیں، ایک عورت ایسی بتا دیں کہ اس نے قرآن کی وہ باتیں کہی، حدیث کی وہ باتیں کہی، سیرت طیبہ کو ایسے اجاگر کیا. میں داڑھی مڈا تھا اور ڈاکٹر صاحب کی اسپیچ میں بیٹھ کر میں چہرے پر 125,000 پیغمبروں کے نور سے اپنے چہرے کو منور کر لیا. ایک فرد آپ بتائیں، ایک فرد بتائیں. میں بے نمازی تھا، ڈاکٹر صاحب کی محفل میں بیٹھ کر میں نمازی بن گیا. میں حرام خور تھا، میں سود خور تھا، میں رشوت خور تھا، میں ماں باپ کا نافرمان تھا، ڈاکٹر صاحب کی مجلس میں بیٹھ کر میری زندگی بدل گئی. اس کے بالمقابل تحریک الیاس، دارالعلوم دیوبند کی شاخ دعوت و تبلیغ، حضرت مولانا علامہ الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کے فرزند ہیں، شعبہ دعوت و تبلیغ دارالعلوم دیوبند کا ایک شعبہ ہے. دنیا کا کوئی چپا ایسا بتا دو، سمندر کا، خشکی کا، جنگل کا، بیاباں کا، شہر کا، دیہات کا، امیروں کا، غریبوں کا، حاکموں کا، محکوموں کا، ان ڈور کا، آؤٹ ڈور کا، کہ جہاں یہ کہہ سکے کوئی آدمی کہ صاحب ہمیں دعوت و تبلیغ کے اثرات ہم تک نہیں پہنچ سکے. کوئی علاقہ میں دکھاؤں گا، یہ ڈاکو تھا یہ توبہ کر لیا، یہ داڑھی مڈا تھا اس نے داڑھی رکھ لی، یہ زانی تھا اس نے زنا سے توبہ کر لیا، یہ بدکار تھا اس نے بدکاری سے توبہ کر لی. کوئی ایم ایل اے نہیں آتا، کوئی اس کے اندر امام حرم نہیں آتا، اور کوئی اس کے اندر کاؤنسلر نہیں آتا، کوئی اس میں تام متبرہ کا تقسیم نہیں کیا جاتا، اور کوئی بھڑکیلی تقریر نہیں ہوتی. دنیا کے چپے چپے کے اندر حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ، اللہ آپ کو صحت و شفا نصیب فرمائے، تابیر آپ کے سائے کو ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے. کہتے ہیں کہ مکہ مکرمہ میں ایک ٹیکسی ڈرائیور تھا، حضرت اس کی گاڑی میں بیٹھے اور حضرت نے فرمایا، بھیا تم کتنے خوش نصیب ہو کہ روزانہ کعبے کو دیکھتے ہوگے، طواف کرتے ہوگے، زمزم پیتے ہوگے. آنکھوں سے آنسو نکال کر کہنے لگا، 8 سال ہو گئے مطاف حرم کی مسجد میں داخل ہو کر. حضرت نے چھٹی پکڑی،
کہ تم مکہ مکرمہ کے اندر رہ کر یہ کام کرتے ہو. کہتے ہیں کہ اس نے اسی وقت توبہ کی اور جا کر اس نے جو ہے غسل کیا اور طواف کیا. یہ دارالعلوم دیوبند اور اکابرین اور تحریک الیاسی حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے تبرکات مکہ مکرمہ میں ملیں گے, مدینہ طیبہ میں ملیں گے, نبی کے روزے کے پاس ملیں گے, نبی کی مسجد میں ملیں گے, ریاض الجنہ میں ملیں گے. کام ہو رہا ہے تو پھل دکھا رہے ہیں ہم. مرد شادی کر رہا ہے, اولاد دکھا رہے ہیں, زمین زرخیز ہے, فصل بتا رہے ہیں, ندی ہے, سیرابی بتا رہے ہیں. ہم نے گڑا کھودا تو ہم بتا رہے ہیں کہ اس گڑے سے ہم نے سونا نکالا, ہم نے چاندی نکالی. ایک فرد بتا دو کہ میں متقی ہو گیا, میں تہجد گزار ہو گیا, میں نمازی بن گیا, میں چہرے پر داڑھی رکھ لیا, میں عورتوں کے اندر پردہ لے آیا, میں حلال و حرام کی تمیز کرنے لگا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ لاکھوں کا ہجوم ہے, حد نگاہ تک 20 لاکھ, 12 لاکھ, 13 لاکھ افراد جمع ہو رہے ہیں. ہندوستان کے اندر کتنے دینی مدارس ہیں؟ ایک مدرسہ بریلوی مکتب فکر کا ہو, غیر مخلدوں کے مکتب فکر کا ہو, سنی مکتب فکر کا ہو, دیوبندی مکتب فکر کا ہو, مجھے آنکھوں پر پٹی ڈال کر آٹو میں ٹیکسی میں بٹھا کر لے جائیے, بخدا اس مدرسے کے اندر ایک بچہ نہ دکھاؤں جو یوں کہے کہ میرے باما باپ نافرمان تھے اور خدا رسول کے عاصی مجرم تھے, لیکن جماعت کی ہوا کی برکت سے مجھے مدرسے میں اس میں داخل کر دیا. ایک مدرسہ جہاں پر آپ کو جماعت کے حوالے سے ایک خانقاہ ایسی بتا دو کہ جہاں آپ کو علماء کے حوالے سے, بیانات کے حوالے سے اور جماعت کے حوالے سے خانقاہ میں فرد نہ ملتا ہو. وہ خانقاہ بریلویت کی ہو, وہ خانقاہ دیوبندیت کی ہو, خانقاہ میں اس کے اثرات آپ کو ملیں گے, مدارس میں اس کے اثرات آپ کو ملیں گے, مکاتب میں اس کے اثرات آپ کو ملیں گے, پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر اس کے اثرات آپ کو ملیں گے. میں آج ہندوستان کے اندر لوگ مسلمانوں کو لان تان کرتے ہیں اور مسلمانوں کی طرف انگلیاں اٹھاتے ہیں اور مسلمانوں کو دہشت گردی سے تعبیر کرتے ہیں. یہ پولیس محکمہ جو ظلم اور رشوت اور زیادتی اور بربریت کا دوسرا نام ہے, بمبئی کے اندر ابھی کمشنر جو پولیس آئے تھے حسن غفور جن کا نام ہے, ہندوستان کی آزادی سے تاریخ سے لے کر اب تک رشوت نہ لینے کا ریکارڈ تو دور کی بات. حسن غفور سرکاری تنخواہ نہیں لیا کرتے تھے, ایک روپیہ صرف اپنی عاجزی اور انکساری کے لیا کرتے تھے. یہ خانقاہوں کے اثرات پولیس ڈپارٹمنٹ کے کمشنر آفس تک چلے گئے. ابھی حال میں یعنی 10 دن بھی نہیں ہوا کہ وہ اپنے عہدے سے ریٹائرمنٹ انہوں نے لے لیا. ساری زندگی جب وہ کمشنر بن کر رہے اور انہوں نے رشوت لینا تو دور کی بات, ظلم و بربریت کی طرف قدم بڑھانا تو دور کی بات. سرکاری جو جائز تنخواہ تھی صرف 1 روپیہ وہ تنخواہ لیا کرتے تھے. ابھی کی بات ہے 8-10 دن کی بات. یہ خانقاہوں کے اثرات ہیں, یہ علماء کی صحبت کے اثرات ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے ڈاکٹر صاحب؟ کتنے لوگوں کی زندگی آپ نے بدلی, کتنے لوگوں کو آپ راہ راست پر لائے؟ ایک مدرسہ بتا دو, ایک حافظ بتا دو, ایک عالم بتا دو, ایک مفتی بتا دو, ایک امام بتا دو, بل جو یوں کہے کہ میں ڈاکٹر صاحب کے لیکچر سے متاثر ہو کر میں امام بن گیا, میں علم دین کا راہی بن گیا, میں دین کا سپاہی بن گیا, میں دین کا غازی بن گیا. پورے عالم کے اندر جتنی مجاہدوں کی تنظیمیں ہیں, لشکر طیبہ ہو, جیش محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو, یا ایک جو ہی تنظیمیں ہو, ان تنظیموں کے اندر ایک فرق بتا دے کہ ڈاکٹر صاحب کی اسپیچ فلمی ہیروئن اور رنڈی کے بغل میں بیٹھ کر انہوں نے جو دی, اس کی وجہ سے میری زندگی کے اندر ایک جذبہ پیدا ہو گیا, میری زندگی کے اندر ایک نکھار پیدا ہو گیا اور میں اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں مٹانے کے لیے چلا گیا. نہ مجاہدوں کے صف میں ملے گی بات, نہ خانقاہوں کے اندر ملے گی, نہ مدارس میں ملے گی, نہ مکاتب میں ملے گی, نہ مسجد کے خود بامبے شہر کے اندر مرکز المعارف ایک ادارہ ہے, حضرت مولانا بدر الدین اجمل قاسمی دارالعلوم دیوبند کے پارے ہیں اور آسام کے منسٹر ہیں, وہ ایم پی بھی ہیں, منسٹر بھی ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے وہ دولت اور دولت دی ہے کسی کو, سخاوت بھی حضرت جیسی دے,
انہوں نے ایک مہمان خانہ قائم کیا ہے بامبئی میں جتنے معتبر اداروں کے سفرا آتے ہیں ان کو سہری افطاری اور رہنا سہنا اس ادارے میں جو ہے اس مہمان خانے میں فری ہے ایک اور مہمان خانہ بامبئی میں جتنے مستند ہندوستان کے بیرونی علماء ہیں اس کے لیے کار ہے ڈریور ہے اور ان کے لحاظ کا افریقہ سے آئے مہمان افریقہ کے ٹیپ کا کھانا بنگلور سے آئے بنگلور کے ٹیپ کا کھانا دولت دے اللہ کو یہ قابل رشک دولت کتنا بھر بھر کر دیوبند کو دیتے ہیں مدارس کو دیتے ہیں اور کتنا بھر بھر کر وہ یتیموں کی مدد کرتے ہیں وہ جانے اور ان کے اللہ جانے انہوں نے ایک ادارہ قائم کیا ہے مرکز المعارف اور بڑا قیمتی ادارہ اس ادارے کے اندر ہندوستان کے مائے ناز مدارس دارالعلوم دیوبند مظاہر العلوم ندوۃ العلماء میں جو طلباء قابل ہوتے ہیں رینک ہولڈر ہوتے ہیں ان کو وہ لیتے ہیں انٹرویو لیتے ہیں اور ان کو وظیفہ دیتے ہیں فیس لینا تو دور کی بات الٹا ان کو تنخواہ دیتے ہیں عمدہ کھانا عمدہ پینا اور اس کے بعد چونکہ مدارس میں لگے ہوئے طلبا مقامی زبان سے واقفیت نہیں رہتی کنڑ نہیں جانتے انگریزی نہیں جانتے تمل نہیں جانتے کمپیوٹر نہیں جانتے اور میگزین پڑھنا نہیں آتا تو ان کے اندر مہارت پیدا کی جاتی ہے کہ حالت حاضرہ کے مطابق وہ غیر مسلموں کے اندر دعوت و تبلیغ کرے اور اسلام کی نشر و اشاعت کا کام کرے کہتے ہیں کہ لِکُلِّ فِرَوْنِ مُوسَى اللہ نے ہر فرعون کے لیے ایک موسیٰ کو پیدا کیا ڈاکٹر ذاکر نائک آرام سے ہن مار کر چل رہا تھا اور اپنا دبدبا قائم کیا ہوا تھا اپنی فرعونیت کا سکہ پوری دنیا کے اندر قائم کیا ہوا تھا اس کی اسکول مہاراشٹرا میں تو کیا ہندوستان کے اندر ایک نمبر پر چل رہی تھی اور اس کا ڈرامہ اور اسٹیج پروگرام کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا تھا اور کوئی اس سے ٹکر نہیں لے سکتا تھا لوگ تھے کہ دیوانے تھے لوگ تھے کہ عاشق تھے لوگ تھے کہ مرے جا رہے تھے کہ کوئی وقت کا سائی بابا ہو اور کوئی وقت کا قطب ہو اور وقت کا ابدال ہو اتنا لوگ اس کے پیچھے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگ اس کے پیان حرمین شریفین کے اندر اس کی تقریم ہوتی تھی سعودی مملکت کے اندر دبئی میں قطر میں بلکہ یوں کہا جائے کہ ورلڈ کا گلوب لے کر میپ لے کر آپ سامنے رکھیں شاید دنیا کا کوئی ملک ہوگا کہ جہاں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کی پہنچ نہ ہوئی ہو چلتا تھا کاروبار لیکن مرکز المعارف یہ علماء کا جو دستہ تھا ہم لوگ تھے کہ بھئی بخاری میں الجھے ہوئے تھے ہم لوگ تھے کہ ملا کی دوڑ مسجد تک تھی ہمیں پتا نہیں تھا کہ ان کی پیس کانفرنسوں کے اندر کیا ہوتا ہے ان کی اسکولوں کے اندر کیا ہوتا ہے ان کے لیکچر میں کیا ہوتا ہے جو آپ نے سنا وہی ہم نے بھی سنا آپ نے یہ سنا کہ غیر مسلموں میں وہ کام کرتا ہے وہ ڈیبٹ کرتا ہے وہ بحث و مباحثہ کرتا ہے وہ افریقہ کے احمد دیداد کا شاگرد ہے بائبل پر انجیل پر اور آسمانی کتابوں پر اس کی مہارت تامہ ہے ان کی کتاب سے ان کو جواب دیتا ہے سائنس اور ٹیکنالوجی سے قرآن کے مسائل حل کرتا ہے ہم نے کہا کہ لکم دینکم ولی دین چلو تم کو تمہارا طریقہ پیارا ہم کو ہمارے خانقاہ کا طریقہ پیارا جتنا آپ کو معلوم تھا اتنا ہی مجھے بھی معلوم تھا اڑتی اڑتی خبریں آتی تھیں کہ بھئی یہ بے پردگی ہوتی ہے اس کے جلسے کے اندر اور نمائش ہوتی ہے اور اس لیے یہ جنت کا نمونہ بناتا ہے یہ جہنم کا نمونہ بناتا ہے یہ جہنم کے سانپ اور بچھو کی شکل دیتا ہے یہ فرشتوں کی شکل دیتا ہے تو ہم یہی سوچ کر کہ بھی دنیا میں ہر انسان کے پیچھے کچھ حاسد لگے ہوئے رہتے ہیں یہ دنیا کی تاریخ ہے ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ آئے ان کے حاسد ان کے پیچھے لگے امام بخاری رحمت اللہ علیہ آئے ان کے جلنے والوں نے اتنا جلا ایک وقت بخارا کے اندر وہ آیا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ اپنے بخارا میں رہ نہ سکے ہجرت کر کر آپ کو چھوڑ کر جانا پڑا مکہ مکرمہ میں آقا کے ساتھ وہ سلوک کیا گیا کہ آقا مجبور ہو کر مکہ مکرمہ کو الوداع کہنا پڑا یہ ریت ہے دنیا کی کہ کام کرنے والوں کے ساتھ حسد کیا جاتا ہے کام کرنے والوں کے ساتھ جلن کی جاتی ہے اور اس معاملے کے اندر رضا اکیڈمی بامبئی قابل تعریف ہے کہ اس نے سب سے پہلے ذاکر نائک کا پوسٹ مارٹم کیا اور ثابت کیا کہ ایک نمبر کا فراڈ اور ایک نمبر کا دھوکے باز آدمی ہے یہ نبی کی حرمت نبی کی عزت لوگوں کے دلوں سے نکالتا ہے یہ حضرت
मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में लबकुशाई करता है, करबला की जंग के बारे में ये कहता है ये जंग दीन के लिए नहीं ओहदे के लिए लड़ी गई। मेरी निगाह नेट पर और मेरी निगाह आलमी खबरों पर और मेरी निगाह ऐसी चीजों पर रहती है। मैंने कहा इंसान है, गलती हो जाती है, तौबा कर लिया होगा और इसने तौबा नामा भी वहां के असिस्टेंट कमिश्नर के रूबरू जाकर पेश किया। जब वहां की रजा एकेडमी में उनको मुतालबा किया, एफआईआर लिखवाई कि ये नबी की शान में तौहीन करता है, ये नबी की शान में गुस्ताखी करता है, अम्मा आयशा की शान में गुस्ताखी करता है। चूंकि मामला बरेलियों का था, अब वो हमारे घर के आदमी नहीं, तो हमने उनकी शिकायत पर ध्यान नहीं दिया, हमने उनकी शिकायत का गौर नहीं किया। हैं साले हर किसी को पकड़ते रहते हैं, कभी अशरफ अली थानवी को पकड़ लिया, कभी खासी, और बोले तक इनका बयान गले के नीचे नहीं उतरता, पकड़ा होगा तब भी हमने इस केस को सीरियस नहीं लिया। उलमाए किराम का मुत्तफ़ा फैसला रजा अकेडमी ने जारी किया कि डॉक्टर जाकिर नाइक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के मुर्तकिब होकर वो मुर्तद हो चुका है, वो काफिर हो चुका है। अगर वो कलिमा तैयबा पढ़ेगा नहीं, अगर वो तजदीद ईमान नहीं करेगा, तो हम इस कार्रवाई को आगे बढ़ाएंगे। ऐसी खबरें वक्तन फवक्तन आती रहती थी, लेकिन हमारा जो जाविये निगाह था और हमारी जो निगाह थी उसके खैर के पहलू पर थी कि भाई ये अमेरिका जैसी सरजमीन में जाकर ईसाइयों से मुकाबला कर रहा है, यहूदियों से मुकाबला कर रहा है, चलो देवबंदी ना हुआ तो क्या हुआ, बरेली ना हुआ तो क्या हुआ, फायदा किसे पहुंच रहा है, इस्लाम को पहुंच रहा है। सद्दाम हुसैन क्या देवबंदी था, सद्दाम हुसैन क्या बरेलवी था, सद्दाम हुसैन क्या आखिरी दर्जे में मुसलमान था, मुसलमान तक नहीं था, वो कम्युनिस्ट था। उस जमाने के अंदर अगर कोई कॉलेज में जुमा की नमाज के लिए जाता, कारखाने में मुलाजिम जुमा की नमाज के लिए जाता, ये शूट कर देता, सजा नहीं देता था। अपने दामाद को इसने अपने हाथों से शूट कर अपनी बेटी का सुहाग इसने उजाड़ा, अपने बच्चों को इसने यतीम किया, उसकी सत्ता की, उसकी दरिंदगी और उसकी हैवानियत और उसकी मजहब बेजारगी और उसकी इस्लाम दुश्मनी का हमें पता, लेकिन एक पहलू उसका यह था कि वो इस्लाम और मुसलमानों के अहले अरब के कट्टर दुश्मन अमरीका का वो हरीफ था, वो अमरीका का दुश्मन था और दुश्मन का दुश्मन दोस्त हुआ करता है। तो लिहाजा हम सद्दाम को चाहने वाले थे इस एतबार से कि अमेरिका के ये चने चबाने पर मजबूर कर रहा है, दिन में सितारे दिखा रहा है, और जो हैसियत है इसकी, इसने इसराइल पर भी मिसाइल दागे, अमरीकों को इसने तबाह किया। कुवैत जब अमेरिका का सपोर्ट लिया और तरफदारी की तो इसने कुवैत के तेल के कुओं के अंदर आग लगा दी थी, हालांकि ये हिंदू था, ये कम्युनिस्ट था और ये इस्लाम मुसलमान दुश्मन था। इसने हजरत पीराने पीर रहमतुल्लाह अली की दरगाह के अंदर म्यूजिक को जारी कर दिया था, इसने कैमरा डांस को इसने जारी कर दिया था और इसने हमारे अकाबरीन के मजारों की तौहीन की थी। लेकिन इसका दूसरा पहलू यह था कि आलम अरब और आलम इस्लाम का कट्टर दुश्मन ये यहूदी पिल्ला अमरीका, इसका ये दुश्मन था। इस एतबार से एक लिहाज से ये दोस्ती के लायक था, माना कि जाकिर नाइक ये देवबंदी नहीं है, ये बरेलवी नहीं है, लेकिन यहूदियों को, ईसाइयों को, अंग्रेजों को और अहले किताब को और वेदों के पंडितों की जुबान ये साकित कर देता था, ये खामोश कर देता था। हमने तो देखा नहीं, हम सुनते थे, तो इसलिए हम भी खामोश रहे। लेकिन आप जानते हैं कि दारुलूम देवबंद की एक तारीख रही है, दारुलूम देवबंद जिस मैदान के अंदर कदम रखता है अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का करम है, वो फितना दुमधड़ा कर भाग जाता है। अरे कादियानियत का फितना तो दूर की बात है, बरेलियत का फितना तो दूर की बात है, रजा खानियत का फितना तो दूर की बात है, गैर मुकल्लिदों का फितना तो दूर की बात है, ये अंग्रेजों के 100 साल तक जंग कर ये वो दारुलूम देवबंद था जिसने अंग्रेजों के दांत खट्टे किए और हिंदुस्तान से अंग्रेजों को बिस्तरा गोल करने पर जो मजबूर किया। मेरे रब की इज्जत और जलालत की कसम, कयामत के दिन अगर ये बात झूठी हो तो मेरा दामन थाम लेना। ये दारुलूम देवबंद के अकाबरीन थे, ये इनकी कुर्बानी थी, ये इनकी जद्दोजहद और आजादी थी। अंग्रेज जैसी कट्टर खतरनाक नस्ल, उसका इन्होंने वजूद खत्म कर दिया। जब इसके अड्डे के अंदर मरकजुल मारिफ आया और दारुलूम देवबंद के फारिगीन वहां पर इस मरकजुल मारिफ के अंदर
ट्रेनिंग हासिल करने लगे अंग्रेजी की और क्रिश नामी मैगजीन निकाला, आप उसके मेंबर बनिएगा। और हालात हाजिरा पर उनकी निगाह भी, नेट पर इन्होंने जाल डाला, अंग्रेजी अखबारों पर जाल डाला। ओफो, ये तो बगल के अंदर चोर और उचक्का बैठा हुआ है, मुसलमानों का दुश्मन यहां बैठा हुआ है, हम आलम पर निगाह डाल रहे हैं। और हर आए दिन खबर आती डॉक्टर जाकिर नायक के हलके के अंदर इतने लोग मुसलमान हो गए, इतने लोग हल्का बगोश इस्लाम हो गए, और इतने लोग दीन के दाई तैयार हो गए, इतने स्कॉलर तैयार हो गए। होते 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 बॉम्बे से निकलने वाला एक इंकलाब अखबार है, उसके अंदर उन्होंने दावा किया और उन्होंने उसकी वजाहत की कि मदारिस अरबिया के अंदर बेवकूफ बनाया जाता है बच्चों को हाफिज बनाने के नाम पर। हमारे यहां 60 दिन के अंदर 60 हाफिजों को तैयार कर दिया जाता है। आप चंदा यहां दें, आप जकात यहां दें। ये खबरें जब मरकजुल मारिफ तक पहुंचने लगी और इनकी शोहरत की तला इस तक आई तो इन्होंने बिल मुशाफा जाकर डॉक्टर जाकिर नाइक से मुलाकात की और इसके बारे में जो तहकीक की और जो जुस्तजू की तो बात फिर वो नजर आने लगी कि जो चीज आंखों से नजर आती थी अंदर कोई और था। हर चमकने वाली चीज जैसे सोना नहीं होती, डॉक्टर जाकिर नाइक फितने की एक शक्ल था, तजद्दुद पसंदीदियत की एक शक्ल था, मदारिस की नफरत, उलमा की हिकारत और अइमा इजाम और सहाबा किराम औलिया और असलाफ से नाता तोड़ने की एक ऑटोमेटिक मशीन थी और इस मशीन के जरिए से वो अपना काम पूरा कर रहा था। और मरकजुल महा पहले ही हमारे उलमा भांग चुके हैं लेकिन पब्लिक के अंदर और अवामी सतह पर और चप्पे चप्पे के अंदर ये बातें नहीं आई थी। मैं मरकजुल मारिफ का मशहूर हूं और मैं हिम्मत दिलाता हूं कि इस फितने के खम होने तक और इस फितने के मर मिटने तक और जिंदा दरगोर होने तक और इसका अंतिम संस्कार होने तक हमारे जानवाल आपके साथ लगे हुए हैं। आप इसकी कोशिशें करते रहिए तो कभी इनके लाइब्रेरी को जाते, कभी इनकी मजलिसों में जाते और कभी जाकर उनसे हवाला तलब करते, कभी दीन का मसला पूछते तो फिर ये बगलें झांकने लगता और इसकी पूरी हकीकत आया हो गई। मालूम हुआ कि कुछ इल्मी टोट के जर खरीद उलमा इसको लिख कर दे देते थे, इसको ये आलिम नहीं है, ड्राइवर गाड़ी चलाएगा, पायलट हवाई जहाज चलाएगा, घोड़ा चलाने वाला घोड़ा चलाएगा, आलिम तकरीर करेगा, आलिम दीन को बयान करेगा। तो अब इसने सबसे पहले एक जहन अवाम को दिया, क्या जहन दिया कि देखो कि इत्तखजू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दीनिल्लाह, यहूदो नसारा ने अपने पंडितों को दीन का ठेकेदार समझ लिया। लोगों, ये दीन किसी के ठेके में नहीं जाता, तुम भी मुसलमान हो, हम भी मुसलमान हैं, कुरान तुम्हारे घर में भी है, कुरान मेरे घर में भी है, हदीस आपके यहां है, हदीस हमारे यहां है। ये जो मदारिस के उलमा हैं और ये जो अइमा हैं, ये खुतबा हैं, ये वक्त के पापा, वक्त के फादर और वक्त के ये लोग जो है गुरु गंटाल बने हुए हैं, ये ठेकेदार नहीं है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया वलकद यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर, हमने कुरान को आसान किया है। तो देखो जब देने वाले ने कह दिया, आसान कर दिया है, किसको कहा, जिसको दिया गया, तो उलमा की अब कोई जरूरत नहीं है, मदारिस की कोई जरूरत नहीं है। ऐसे नफ्स परस्ती के जमाने में कि घर घर के अंदर टीवी चलता है, नाच गाना चलता है, सियासी आकाओं की पूजा की जाती है, माल दौलत की पूजा की जाती है, जोरू की गुलामी की जाती है, नफ्स की बंदिशों को तोड़कर नफ्स का गुलाम बनाने की बात कही जाती है कि तुझे जो बात समझ में आए तू अमल कर ले, क्योंकि कुरान मेरे बाप का नहीं है, तेरे बाप का नहीं है, अल्लाह का दिया हुआ है और अल्लाह का दिया हुआ कुरान अल्लाह ने सबको दिया है। ये देवबंद में नाजिल नहीं हुआ, ये मजाहिर में नाजिल नहीं हुआ, ये नदवा में नाजिल नहीं हुआ, ये शाहवलीउल्लाह के घर में नाजिल नहीं हुआ। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, हमने कुरान को नाजिल किया, कुरान कहता है। ये कहकर ज़हन बनाकर सबसे पहले
پہلے وہ علماء جو اس کا پوسٹ ماسٹم کر سکتے تھے، وہ علماء جو اس کے فتنے کو آیا کر سکتے تھے، وہ ائمہ اعظم کہ ساری دنیا جن کی تقلید کر رہی ہے اور جن کے دامن کو تھام کر جنت میں جا رہی ہے، جن کے تقوی کی قسمیں کھائی جا سکتی تھیں، سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نام لیتے ہیں منہ میں مٹھاس آتی ہے، سیدنا امام شافعی رحمت اللہ علیہ، سیدنا امام مالک رحمت اللہ علیہ، سیدنا امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمتیں ان کی قبر مبارک پر نازل فرمائے، ان کی تخوے کی قسم کی جا سکتی ہے، ان کے طہارت کی قسم کی جا سکتی ہے. کہتے ہیں کہ دیکھو وہ زمانہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا نہیں تھا، وہ زمانہ نیٹ کا نہیں تھا، علم کم تھا. استغفر اللہ استغفر اللہ. کتے کی موت مریں گے، ہمارے بزرگوں کی جو توہین کرے گا، ہمارے بزرگوں کی جو بے عزتی کرے گا، میرے رب کی قسم اللہ تبارک تعالیٰ اسے ذلیل و خوار کر کر مرائے گا. کہ ابو حنیفہ کو حدیث نہیں پہنچی تھی، امام مالک کو نہیں پہنچی تھی، اور جتنی پہنچی تھی اس پر انہوں نے عمل کر لیا. اب زمانہ علوم کا ہے، پیپر میں حدیث آتی ہے، نیٹ میں حدیث آتی ہے، اور پرنٹنگ پریس والے لاکھوں کی تعداد میں قرآن کے ترجمے شائع کرتے ہیں، حدیث کے ترجمے شائع کرتے ہیں. تو اب جو ہے ان کے پاس جو علم نہیں آیا وہ علم اللہ نے ہمیں دے دیا ہے. تمہیں رفع دین سمجھ میں آ رہا ہے تم کرو، تم کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے تم مت کرو، تم کو خشخشی داڑھی سمجھ میں آ رہی ہے تم داڑھی رکھو، تم کو مڑانا سمجھ میں آ رہا ہے تو تم مڑاؤ، تمہیں نماز کھڑ کر پڑھنا سمجھ میں آ رہا ہے کھڑ کر پڑھو، تمہیں نماز بیٹھ کر سمجھ میں آ رہا ہے بیٹھ کر پڑھو، تمہاری عورت کو منہ پر نقاب ڈالنا سمجھ میں آ رہا ہے ڈالو، اگر تمہاری عورت کو نقاب سمجھ میں نہیں آ رہا ہے مت ڈالو. اس نے آزادی دی، وہ آزادی جو ابو جہل چاہتا تھا، وہ آزادی جو ابو لہب چاہتا تھا، وہ آزادی جو اسلام مسلمان دشمن مسلمانوں کو دے کر تباہ کرنا چاہتے تھے، کانوینٹوں کے ذریعے سے، عیسائی جو ہے چرچوں کے ذریعے سے اور گردواروں کے ذریعے سے، اب اس کی محفل میں جو جاتا ہے وہ مجتہد بن جاتا ہے. میں قرآن جاننے والا، میں حدیث جاننے والا. دیکھو ڈاکٹر صاحب اپنے آپ کو بڑا نہیں بولتے، وہ مولوی کے پاس جاؤ انہیں رنڈی، انہیں ہجڑا، انہیں حرام خور، انہیں سوت خور، انہیں کتے کا پیشاب پی کو آیا، انہیں سور کا گو کھا کو آیا. ڈاکٹر صاحب کتنی پاکیزہ لینگویج استعمال کرتے ہیں، قرآن کہتے ہیں، حدیث کہتے ہیں، ہمیں قرآن دیتے ہیں، ہمیں حدیث دیتے ہیں، کتنا حسین دھوکہ دیا. چھری ہے چھری، یہ چھری اگر ہماری بیگم کے ہاتھ میں ہو یہ سبزی کاٹنے کی کام آئے گی، یہ کباب بنانے کی کام آئے گی، یہ مرغی کا گوشت کاٹنے کی کام آئے گی. یہ چھری اگر بچے نادان کے ہاتھ میں دے دی جائے، یہی بچہ باپ کا گلا نہیں کاٹے گا، یہی بچہ کیا خود اپنا گلا نہیں کاٹ لے گا. یہ قرآن اور یہ حدیث یقیناً عزت والی چیز ہے، یقیناً معزت والی چیز ہے، لیکن کیا لوگ اس کے لائق بننا ضروری نہیں ہے؟ ہر حرام خور قرآن کو سمجھنے لگے گا، ہر حرام خور حدیث کو سمجھنے لگے گا، ہر حرام خور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو گالی دے گا، امام مالک کو گالی دے گا. ضرورت نہیں جی تمہاری تخلیق کرنے کی، ہمیں جو نماز سمجھ میں آئے گی، ہمیں ٹائی جو سمجھ میں آئے گی، ہمیں جو کوٹ سمجھ میں آئے گا، ہمیں جو عرب کا جبہ سمجھ میں آئے گا، ہمیں جو دو پلی کی ٹوپی سمجھ میں آئے گی، ہمیں زید ذوالفقار کا امامہ ہماری مرضی. دیکھو قرآن اور حدیث وہ ہے کہ اللہ تبارک تعالی نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے حمد و صلات کے بعد اسی حدیث کو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما، اللہ تعالیٰ اس کتاب سے کچھ قوموں کو بلند کرے گا. کون؟ جو علماء کو پوچھ پوچھ کر، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر معلوم نہیں تو پوچھو. ذاکر نائک کروڑ مرتبہ اس دنیا کے اندر اپنی ماں کے کوکھ سے جنم لے اور اس جیسے کروڑوں ستاروں جیسے آسمان سے زمین پر گر جائے، مجھے اللہ کے لیے بتاؤ کہ صحابہ کرام کے پسینے کے قطرے کو یہ لگ سکتے ہیں کیا؟ پیران پیر رحمت اللہ علیہ کو جب پوچھا گیا تو آپ نے نہیں فرمایا کہ تم امیر معاویہ اور حضرت علی کے بارے میں پوچھتے ہو کہ ان میں کون برکت والا ہے، ان میں کون فضیلت والا ہے، اس میں کیا مقام ہے. میرے پیران پیر رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ تم
اور حضرت امیر معاویہ اور حضرت علی کے بارے میں اس لیے سوال کرتے ہو ان دونوں کی جنگ ہوئی تھی ان دونوں کے اندر نظریات کا اختلاف تھا ان دونوں کے اندر اجتہاد کا اختلاف تھا اس لیے تم اپنے دل میں کینہ اور کبٹ اور سیاہی رکھ کر تم سوال کرتے ہو کو سوچو اور کان کھول کر سن لو خبردار میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس گھوڑے کے اوپر بیٹھے اس گھوڑے کی ناک سے جو ریت آتی ہے پوری دنیا اختاب و ابدال سے بھر جائے ایمان سے بھر جائے امیر معاویہ کے چپل اور جوتے کا مقابلہ دور کی بات اس گھوڑے کے ریت کا مقابلہ نہیں ہو سکتا آج یہ کہتا ہے حضرت عمر کو علم نہیں تھا صحابہ کو علم نہیں تھا جو آدمی جو حدیث لیا وہ اپنے گاؤں کے اندر چلا گیا استغفر اللہ گھمنڈ کے اندر تکبر کے اندر اس علم کے دریا میں غوطہ مار کر انانیت کے اندر مبتلا ہو کر وہ نہیں سوچتا تھا کہ کس کے بارے میں وہ کیا بول رہا ہے کس کے بارے میں کیا گستاخی کر رہا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ اللہ اکبر آقا نے فرمایا سیدہ شباب اہل الجنت الحسن والحسین یہ جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں اس نے کہا کہ کربلا کی سرزمین کے اندر جو معرکہ پیش آیا حسین اپنی ذات کے لیے لڑ رہے تھے پورے بامبے کے اندر فساد ہو گیا خون خرابہ ہونے کے قریب تھا گرفتاری کا وارنٹ نکل چکا تھا بھیڑوں چماروں کے سامنے جا کر اس نے کلمہ پڑھا اور معافی نامہ دیا اس جنگ کو اس نے دنیا کی جنگ بتائی اور یہ جنگ وہ تھی جو اسلامی جنگ تھی یہ جنگ وہ تھی جو اسلام کے بول بالے کے لیے حق کے بول بالے کے لیے تھی اس نے وہ کام کیا جو امریکہ 100 سال کے اندر نہ کر سکا امریکہ کیا کرنا چاہتا ہے عوام کا نیٹ ورک علماء سے توڑنا چاہتا ہے عوام کا نیٹ ورک مدارس سے توڑنا چاہتا ہے عوام کا نیٹ ورک اولیاء اللہ سے توڑنا چاہتا ہے عوام کا رشتہ خانخواہوں سے توڑنا چاہتا ہے امریکہ جانتا ہے یہودی کتا جانتا ہے عیسائی کتا جانتا ہے کہ لوگ اگر علماء سے جڑے رہیں گے ان کو حلال و حرام کی تمیز رہے گی یہ خدا کو منوانے کے طریقے جانیں گے یہ خدا کو راضی کرنے کے طریقے جانیں گے یہ خدا سے عذاب منگوانے کے طریقے جانیں گے ان کو کہیں کا نہ رکھو سب سے پہلے ان کو علم سے توڑو علماء سے توڑو صفا سے توڑو دار رقم سے توڑو صفا سے رشتہ ختم کرو مروا سے رشتہ ختم کرو حرمین سے رشتہ ختم کرو قرآن سے رشتہ ختم کرو اس کے لیے کیا اس نے نہیں کیا مصنوعی مسائل بنا کر ویب سائٹ اس نے کھولی کہ آپ ہمیں شریعت کے بارے میں کوئی بھی سوال کر سکتے ہیں آپ کو پتا نہیں کہ کس ادارے سے جواب دیا جا رہا ہے وہاں پیچھے یہودی بیٹھا ہوا ہے قادیانی بیٹھا ہوا ہے عیسائی بیٹھا ہوا ہے امریکہ کا ایک جو ہے غلام بیٹھا ہوا ہے جو وہاں سے بیٹھ کر آپ کی نماز کا جواب دے رہا ہے 10 مسئلوں میں 9 صحیح اور 1 غلط دے کر گمراہ کرتا ہے اب جب دیکھتا ہے کہ ہم نے پوچھا کہ جسم سے خون نکلا وضو ٹوٹا نہیں تو کہا اس نے وضو ٹوٹا ہم نے عالم کو پوچھا اوکے ری خارج ہوئی وضو ٹوٹا نہیں کہا کہ ٹوٹا اب 9 مسئلے بتا کر جب وہ ایمان بنا لیتا ہے یقین بنا لیتا ہے 10واں مسئلہ ہم نے یہ اس سے پوچھا کہ ہم کھانا کھا رہے تھے سالن میں نمک زیادہ ہو گیا سالن میں مرچ زیادہ ہو گیا شیطان مجھ پر سوار ہو گیا میں بے قابو ہو گیا اور میں نے طلاق کے 3 پتھر اپنے بیوی کو مار دیے وہ کہتا ہے نو پرابلم کوئی مسئلہ نہیں اب یہ سوچتا ہے کہ میں نے وضو کا مسئلہ پوچھا عالم سے پوچھا تو کہا اوکے ٹھیک ہے میں نے غسل کا مسئلہ پوچھا عالم سے پوچھا اوکے ٹھیک ہے میں نے نماز میں بات کرنے کا مسئلہ پوچھا عالم سے پوچھا تو اس نے کہا ٹھیک ہے جب 9 مسئلے صحیح تو 9 مسئلوں کی بنیاد پر اپنی جوڑوں کو حرام کے بچے پیدا کروانے کے لیے یہ لوگ اتنے کام کر رہے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک اپنی جگہ پر بہت آسانی کے ساتھ دعوت و تبلیغ کے نام پر اسلامک اسپیچز کے نام پر اسلامک اسکالر کے نام پر وہ یہ کام جو 100 سال کے اندر یہودی عیسائی اور امریکی کتے نہ کر سکے وہ مٹھی بھر
جو ہے اسٹیجوں سے اور کچھ وقفے کے اندر اس سے بڑے پیمانے پر اس نے کام کر دیا جو اس کی تحریک کے اندر وابستہ ہوتا ہے وہ جمعہ میں نہیں آتا ہے جو اس کی تحریک میں وابستہ ہوتا ہے وہ خانقاہ میں نہیں جاتا ہے جو اس کی تحریک میں وابستہ ہوتا ہے وہ اپنے بچوں کو مدرسہ نہیں بھیجتا ہے جو اس کی تحریک میں وابستہ ہوتا ہے وہ دارالافتاء سے سوال نہیں کرتا جو اس کی تحریک میں وابستہ ہوتا ہے وہ مجتہد ہوتا ہے جو اس کی تحریک میں وابستہ ہوتا ہے ائمہ کو گری ہوئی نگاہ سے دیکھتا ہے جو اس کی تحریک سے وابستہ ہوتا ہے صحابہ کرام کو الیاذ باللہ ہم جیسا عام انسان تصور کرنے لگتا ہے جو اس کی تحریک سے وابستہ ہوتا ہے خدا کی شان میں گستاخی کرتا ہے جو اس کی تحریک سے وابستہ ہوتا ہے فرشتوں کی توہین کرتا ہے جو اس کی تحریک سے وابستہ ہوتا ہے نبی کی زندگی کے دو حصے کرتا ہے ایک دنیا کی زندگی اور ایک دین کی زندگی اور دنیا کی زندگی میں نافرمانی کو جائز قرار دیتا ہے بتائیے ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے آپ بتائیے کہ اس کے اسپیچ میں جو گیا وہ لوگ وہاں پر پردہ کروا رہے ہو ویڈیو کو منائی کر رہے ہو جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہو اور وہ جو ہے حلقے لگا کر کلمہ طیبہ کی تصحیح کر رہے ہو التحیات کی تصحیح کر رہے ہو کہاں ہے اچھا ہماری مجلسوں کے اندر ڈانٹ ہے ڈپٹ ہے مار ہے اگر میں کہوں کہ یہاں اگر ملا کی حکومت ہو جائے یہاں اگر عدالتوں کے اندر قرآن و حدیث کے فیصلے ہونے لگے میں رب کی قسم کھا کر کہتا ہوں وہ باپ کے نطفے سے پیدا ہو چکا ہوگا جو 12:30 کے بعد آئے گا کوڑے نہیں لگیں گے اسے یہ تو میری مجبوری ہے میں کوڑے نہیں لگا سکتا یہ میری مجبوری ہے میں ان کی پیانٹ نہیں کھلوا سکتا ورنہ ان کی پیانٹیں کھلواتا میں کہ تم مرد مانے ہو ہجڑے نہیں ہو داڑھی مڑو ہمارے یہاں پھٹکار ہے گالیاں ہیں زجر ہے توبیخ ہے اور وہاں مجتہد بنتا ہے آدمی تو لوگ کہاں جانا پسند کریں گے صاحب ایک ہاسپٹل کے اندر جا رہے ہیں یہ الگ بات ہے ریزلٹ کیا نکلتا ہے لیکن وہاں سر کو پھاڑا جا رہا ہے وہاں بڑی فیس لی جا رہی ہے وہاں آپریشن کیا جا رہا ہے وہاں مریض کو دیکھنے نہیں دیا جا رہا ہے اور ایک ہاسپٹل ہے کہ وہاں آزادی ہے آپ لڑکی کی چوما لے لو آپ لڑکی سے پیار کر لو آپ ٹی وی دیکھ لو آپ ڈرامہ دیکھ لو آپ عشق لڑا لو آپ جو ہے گندے میل کر لو ایس ایم ایس کر لو اور جو تو نوجوان جو بھٹکا ہوا ہے جو جس کو شعور نہیں ہے اپنی صحت کا اور اپنی زندگی کی قدر و قیمت کا وہ کہاں جائے گا کہے گا بھی اس ہسپتال میں جاؤ میری ماں سے ملنے کے لیے پابندی میری بیوی سے ملنے کے لیے پابندی تو یہ وہ ہسپتال ہے جہاں عشق کا میدان کھلا ہوا ہے معاشقے کا میدان کھلا ہوا ہے آزادی کا میدان کھلا ہوا ہے داڑھی لباس کلچر تہذیب آئیڈینٹیفائی کلمہ پڑھ لیا من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ کہ جس نے کلمہ پڑھا وہ جنت میں چلا گیا اب یہ جبا کیا قرآن میں یہ اسلامک اسکالر پوچھتا ہے کہ یہ جبا جس کو مولوی لوگ بنائے ہوئے ہیں وقت کے پاپا فادر بنے ہوئے ہیں بتاؤ قرآن میں ہے نبی پہنتے تھے اس زمانے کے اندر وہ جبا تھا اس زمانے کے اندر یہ لباس ہے میں یہ مولوی منبر پر بیٹھ کر خطبہ دیتا ہے بھڑکیلا نام کماتا ہے میں غیروں کے پاس جاتا ہوں مجھے چرچ جانا پڑتا ہے گردوارا جانا پڑتا ہے آر ایس ایس کے لوگوں کے پاس بھاجپا کے لوگوں کے پاس تھانوں میں اور جیلوں میں جانا پڑتا ہے میں حضرت ذوالفقار صاحب کی اتنی بڑی پگڑی اور طالبان کا یہ بڑا جھولا اور ہاتھ کے اندر اتنی موٹی تسبیح لے کر گیا تو وہ لوگ کیا بیزار نہیں ہوتے تعبیرات ہیں اور اس کے پاس ایک اپنی وہ تفسیر ہے جس تفسیر کے بارے میں آقا نے 1400 سال پہلے فرمایا من قال فی القرآن برائیہ فلیتبوا مقعدہ من النار کہ جو آدمی تفسیر اپنے رائے سے کرے گا اپنے خیال سے کرے گا اپنی پسند سے کرے گا تفسیر بعد میں کرے اور وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر پہلے بنا لے تو اب یہ کہتا ہے یہ جبا دکھاؤ قرآن میں کہا ہے ایسا کلی کا جبا ایسا دو کلی کی ٹوپی ایسا پانچ کلی کی ٹوپی مولانا ابرار الحق صاحب کی خانخواہ کی الگ ٹوپی اور مسیح الامت کی الگ ٹوپی تھانہ بھون یہ کہاں ہیں ٹوپیاں شریعت نے آزادی دی ہے اور نوجوان کو کیا چاہیے آزادی قرآن کو سمجھنے کا حق اس کو کس نے دیا تو ڈاکٹر ہے کسی کتے پر اپنا ریسرچ کر کسی مرے ہوئے سور پر
اپنی تحقیق کر اور کسی مریض کو گردہ دان دے اور تو خون دے تو اپنا کام کر بھائی ڈاکٹر ہے ڈاکٹر تو مولوی نہیں ہے سب سے بڑی جنگ یہی ہے کہ اس کو اس پیشے سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے دارالعلوم کراچی سے ایک مستفتی نے فتویٰ طلب کیا ڈاکٹر ذاکر نائک سے کے بارے میں انہوں نے وہاں کے جمیع علماء جیسے کہ گانے کا فتویٰ آپ کے سامنے آیا انہوں نے یہی کہا کہ اس کی یہ فیلڈ ہے ہی نہیں میں بی ٹی ایس بس میں بیٹھ جاؤں کے ایس آر ٹی سی میں بیٹھ جاؤں ہوائی جہاز میں بیٹھ جاؤں اور دیکھوں کہ پورا میں نے پیسنجر دیکھے اور میں نے ایئر اسٹاف کو دیکھا کہ کوئی مولوی نہیں کوئی مفتی نہیں اور پائلٹ کی طرف دیکھا کہ کوئی مولوی نہیں مفتی نہیں کیبن میں جا کر بیٹھ گیا جوتے پڑیں گے اور جیل میں اور میں کہوں میں علامہ ہوں میں مفتی ہوں مجھے امام عاصم کوفی کی قرات آتی ہے میرے سینے کے اندر کلام پاک کے تیر ارے چل ہوگا تو پائلٹ ہے تو اتھارٹی ہے قانون گھر میں پڑھ کر ہم لائر بن سکتے ہیں ہم کورٹ میں جا سکتے ہیں اتھارٹی بھی کس نے یہ 17-12 علوم جو کلام پاک کے لیے لازم ہمارے علماء نے قرار دیے دن رات کی محنتیں کر کر بلکہ یہ گندا لفظ بھی سمجھے جھت مار کر سینکڑوں کلومیٹر ہزاروں کلومیٹر سمندر کا سفر کر کر جنگلوں کا سفر کر کر ایک ایک حدیث پاتے تھے تب جا کر انہوں نے قرآن کو بیان کیا تب جا کر انہوں نے حدیث کو بیان کیا پھر بھی ڈرا کرتے تھے اللہ معاف فرما ہر مفتی فتویٰ لکھنے کے بعد لکھتا ہے واللہ عالم بالصواب مجھے معلوم نہیں صاحب مجھے جتنا معلوم تھا میں نے اس کو نقل کر دیا یہ اس لائن کا آدمی نہیں یہ جبا کا بیان کرے گا امامہ کیا بیان کرے گا قرآن شریف میں اللہ نے فرمایا ولباس التقوی ذلك خیر مسلمانوں کو لباس کیسے پہننا چاہیے یہ نہیں کہا کہ یہ جبا یہ نہیں کہا کہ عرب کا توپ یہ نہیں کہا کہ طالبان کا پٹھانی لباس یہ نہیں کہا کہ شیخ ذوالفقار کا امامہ یہ نہیں کہا کہ مولانا طلحہ صاحب کی لاٹھی کلام پاک میں سمندر سے زیادہ وسعت ہے کلام پاک میں کہا ولباس التقوی ذلك خیر کہ تقوی کا جو لباس ہے یہ مومنوں کو اپنانا چاہیے ذاکر نائک اسٹیج کے اوپر ایک مدرسے کے فارغ طالب علم کو جھبا رکھ کر امامہ رکھ کر شیخ طلحہ صاحب کی لاٹھی رکھ کر اور تجھے ٹائی پلوا کر اور باٹا کا جوتا پہنا کر اور کراپ کروا کر اور سوٹ جو ہے جہیز کا پہنا کر ایک اندھے کو پوچھو تو وہ کہہ دے گا کہ تخوے کا لباس یہ ہے یہ چماروں کا لباس انگریزوں کا لباس قرآن نے یقیناً نہیں کہا یہ جبا یہ ٹوپی اور عموماً یہ عربی کے اندر جو الفاظ آتے ہیں وہ الفاظ عربی میں کچھ اور ہوتے ہیں اور ان کا ترجمہ اردو کے اندر کچھ اور ہوتا ہے جیسے کہ وبا وجہ کا والن فہدا زال اس کے معنی آتے ہیں اردو کے اندر ہدایت سے ہٹا ہوا لیکن جب عربی میں اس کا ترجمہ کرتے ہیں راستے سے ہٹا ہوا ہدایت سے نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ہدایت سے ہٹے ہوئے نہیں تھے زل زال نون بے انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر اللہ نے آپ کے لیے فتح مبین کی کامیابی دی کیوں تاکہ آپ کے ذنب کو ذنب کا ترجمہ اگر اردو میں کیا جائے تو گناہ لیکن اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ لفظ اگر منسوب ہوتا ہے تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے ولو بالفرض بھی آپ سے بھول صادر ہو جائے گناہ کا لفظ آپ کی طرف منسوب ہی نہیں کر سکتے اب اگر ہم ذاکر نائک کی مجلس میں بیٹھ کر مجتہد ہو گئے مفسر ہو گئے مترجم ہو گئے ہم نے مدرسے کی ہوا نہیں کھائی ہم نے بلاغت نہیں پڑھی ہم نے گرامر نہیں پڑھا ہم نے کلام پاک کے اصول اور ضوابط اور نبی کے آداب کو پڑھا نہیں تو نتیجہ کیا ہوگا یہی ترجمہ کرنے لگیں گے جو ڈاکٹر ذاکر نائک کر رہا ہے کہ کوٹ پہن کر پتلون پہن کر ٹائی لگا کر وہ کہتا ہے کہ شریعت میں لباس کی کوئی قید نہیں ہے جبکہ قرآن نے کہا کہ ولباس التقوی ذلک خیر اب اگر عربی خطبے کے بعد ولو بالفرض میں نماز نہ پڑھا سکو
किसी वजह से तबीयत खराब हो गई, वजू का तकाजा इंसान है हो गया, अगर कोई आदमी मुसल्ले पर टोपी के बगैर अंग्रेजी किराप रखकर ईसाई टाई लगाकर कोट पहनकर पाजामा टखने से नीचे पैंट पहनकर बेल बॉटम पहनकर इस जमाने के अंदर अगर कोई इस मुसल्ले को संभालेगा क्या कोई बर्दाश्त करेगा? क्यों साहब, कुरान में है क्या जुब्बा पहन को नमाज पढ़ाना कर को? तो लोग कहते हैं ये मुत्तकियों का लिबास है और कुरान ने कहा वलिबास तक्वा ज़ालिका खैर। अब रही बात जाकिर साहब, आप क्या जाते हैं गैरों के पास इस्लाम लेकर दावत और तबलीग लेकर? वो तो मैं आपको पोस्टमार्टम करूंगा, मैं तो आपको बताऊंगा ये कितना बड़ा नाटक है और कितना बड़ा ड्रामा है और उम्मत को कैसे ये इस नाम से बेवकूफ बनाकर लाखों रुपए ज़कात वसूल कर रहा है। इससे बड़े पैमाने पर हजरत शेख जुल्फिकार साहब, हजरत मौलाना तलील रहमान सज्जाद साहब, हजरत मौलाना कलीमुल्ला सिद्दीकी साहब और हजरत मौलाना मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन साहब के खलीफा जंगलों में वो लोग जो जिस्म पर कपड़े नहीं पहना करते थे उन तक पहुंचकर उन्होंने इंसानियत का पैगाम पहुंचाया और इस्लाम का पैगाम और आखा की शर्म हया का पैगाम पहुंचाया। ये लोग कर रहे हैं लेकिन ये तबला मारकर, सारंगी बजाकर, ढोल पीटकर और अपने नाम का चैनल बनाकर नहीं, खामोश काम कर रहे हैं। दुनिया की दुनिया बदल रही है, हजारों इंजीनियर तायब हो चुके हैं, सैकड़ों एयर होस्टेस जन्नत की सनद ले चुके हैं, हजारों रंडियां तायब हो चुकी हैं, लाखों वो लोग जो इस्लाम मुसलमान के कल दुश्मन थे और जो जिन्होंने मस्जिदों की धाने की कस्में खाई थी आज वो जमाते बनाकर अपने लोगों के अंदर जाकर दीन का पैगाम पहुंचा रहे हैं। कोई चैनल नहीं, कोई ढंडोरा नहीं है। लाके साहब क्या इनके लिबास बदल गए? मौलाना कलीम सिद्दीकी का लिबास बदल गया? मौलाना खलील रहमान सज्जाद का लिबास बदल गया? अरे आज का काफिर तो बुजदिल है, बुजदिल हिजड़ा काफिर है। नबी के जमाने का जो काफिर था वो अपने कुफर में पख्ता था, अपने कुफर के अंदर पहाड़ था पहाड़, उसे हुकूमत दो ठुकरा देता था। आज बाप कांग्रेस में तो बेटा बीजेपी में होता है, आज एक भाई बीजेपी में होता है तो दूसरा जनता दल में होता है। ईमान का सौदा, धर्म का सौदा आज रुपयों में हो रहा है। वहां जान जाती थी, अबू जहल की मुंडी उड़ाई जाती थी, अबू लहब के जिस्म में अच्छा नाम का बीमारी आ जाती थी, उदबा और शीबा को खुदा का कहर आ जाता था, फिरौन डूबता था करता था, लेकिन अपनी फिरौनियत पर वह कायम था, कारून अपनी कारूनियत पर कायम था, अबू जहल अपनी जिहालत पर कायम था, वो मजबूत थे, आज के काफिरों की तरह हिजड़े नहीं थे। खुद पूजा की बेजार हो गए, ले जाकर पानी में भगवान को डुबो दिया, ऐसा नहीं करते थे, पक्के थे कुफर में पक्के। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत सहाबा किराम खामोश बैठे हुए थे या दाई बनकर उनके पास जाते थे? बताओ, गए नहीं गए? काश के मेले में गए, अल्लाह के नबी ताइफ में गए, जब ताइफ में गए तो ताइफ का यूनिफॉर्म पहन लिया नबी ने, उकास के मेले में गए तो उकास का मेला का यूनिफॉर्म पहन लिया, अबू जहल के घर गए तो अबू जहल का यूनिफॉर्म पहन लिया। नबी ने कभी अपने कल्चर को बदला? नबी ने कभी अपने लिबास को बदला? उस जमाने के ठेठ कट्टर इस्लाम मुसलमान दुश्मन के अल्लाह का नाम अगर उनके सामने लिया जाए, तौहीद और रिसालत का नाम उनके सामने लिया जाए, लगता था कि खोलती ही भी आसीट के अंदर उनको डुबोया जा रहा है। ऐसे काफिर और ऐसे लोगों के पास हजरत सहाबा किराम अफ्रीका गए, हजरत सहाबा किराम मिस्र गए, हजरत सहाबा किराम जो है कई ममालिक के अंदर गए, तो हबशा गए, तो क्या वहां जाकर उन्होंने मकामी लिबास और मकामी कल्चर और मकामी यूनिफॉर्म को अपना लिया? ये कौन सा तरीका है जाकिर साहब? ये आप धोखा देना चाहते हैं। आपके दिल में ईसाइयत की मोहब्बत है, आपके दिल में यहूदियत की मोहब्बत है, इसीलिए बार बार आप बाइबल का हवाला देते हैं, बार बार आप इंजील का हवाला देते हैं। यही वो बाइबल और इंजील थी कि हजरत उमर फारूक जब पढ़ रहे थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर गुस्से से सुर्ख हो चुका था। आज बार बार रेफर करना और बार बार इसका हवाला देना, क्या तुम क्या चाहते हो तुम कि लोगों के दिलों के अंदर बाइबल की उनसियत पैदा हो जाए, इंजील की उनसियत पैदा हो जाए? यही है राज कि उलमा की महफिलों में नहीं आते और लोग जोक दर जोक लड़कियों के चेहरे देखने को मिलते हैं, मुकड़े देखने को मिलते हैं
और मीडिया में हमारी तस्वीरें आती हैं, टीवी के अंदर हमारी शक्लें आती हैं, दाढ़ी पर बात नहीं, लिबास पर बात नहीं, नमाज पर बात नहीं। कभी आपने पूरी जिंदगी के अंदर नमाज की फर्जियत और बेनमाजी को गालियां देते हुए सुना? दाढ़ी के बारे में फजीलत और दाढ़ी मुड़ाने वालों को बुरा कहते हुए सुना है? अंग्रेजी कल्चर की मुखालफत और दीनी शायर को अपनाने की, बस अपने कुछ टोटके हैं, कुछ जुमले हैं कि एक सांस के अंदर कहते हैं बाइबल पेज नंबर 2, वॉल्यूम नंबर 3, इंजील बाइबल फुला फुला, और जो है वो वेद, और ये अब लोग तालियां पीट रहे। और साहब क्या है ये, तो तोते को सिखाओ तो कहेगा, आप तोते को सिखाओ तो कहेगा। अब रही ये बात कि कितने लोग मुसलमान होते हैं, देखो एक बात याद रखो, हजरत मौलाना पीर जुल्फिकार साहब दामद बरकातहुम अलिया, इंशाअल्लाह हिंदुस्तान मुमकिन है कि हजरत की तशरीफ आवरी होगी, अल्लाह की आमद को कबूल फरमाए, अल्लाह ने के वसाइल आसान फरमाए, अल्लाह वाले आएंगे, रहमतें आएंगी, बरकतें आएंगी, नहुसत के साए जो होंगे वो छटेंगे इन औलिया किराम के आने से। हजरत मौलाना तकी उस्मानी साहब करीब में तशरीफ लाए थे, नमूने असलाफ हैं हमारे। हजरत मौलाना मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह के फर्जंद अर्जुमन है, अल्लाह ने बेपनाह सलाहियतों से आपको नवाजा था। फिका में चलते लगता के वक्त अबू हनीफा हैं, सियासत में चलते लगता के वक्त के सबसे बड़े आप सियासतदान हैं, माशियात में चलते वक्त के सबसे बड़े इकोनॉमिक्स के माहिर हैं, खानखा पर बात करते लगता के वक्त के सबसे बड़े सूफी कलंदर बासफा हैं, बड़ी सलाहियत, और पाकिस्तान के चीफ जस्टिस भी आप रह चुके हैं। लेकिन हजरत यहां से वापसी के बाद हजरत ने सफरनामा लिखा, उस सफरनामे के अंदर हजरत ने लिखा कि हिंदुस्तान के आने में मुझे कानूनी इतनी रुकावटें पेश आई और इतनी मेहनतें करनी पड़ी कि मैं दुनिया के 5 मरतबा चक्कर लगा ले सकता था, लेकिन हिंदुस्तान को आना इतना मुश्किल था। यहां की जो इस्लाम और मुसलमान दुश्मन ताकतें, यहां की फिरका परत जो तंजीमें हैं उनकी निगाह है, 9 ब्लॉक पर निगाह है, यहां की मुक्तदियों पर निगाह है, हर आने वाले पर, हर जाने वाले पर, हर कहने वाले पर, हर तहरीक चलाने वाले पर। ऐसा नहीं कि लोग खामोश बैठे हुए हैं, ऐसे माहौल में बॉम्बे जैसे ठाकरे की सरजमीन के अंदर और इस्लाम मुसलमान दुश्मन हिंदुस्तान के अंदर जितने वहां पर बसते हैं, शायद हिंदुस्तान के किसी इलाके में और रहते हो, ऐसी सरजमीन के अंदर आप भरे मजमे में मीडिया के सामने धड़ाधड़ धड़ाधड़ लोग वही तन्ना सैयद खुलू नफी दीन इल्लाही अफवाजा की तफसीर बन रहे हैं कि लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं, और ठाकरे साहब आप कुछ नहीं कह रहे हैं, राज ठाकरे जो भतीजा है बेटा है वो कुछ नहीं कह रहा है, बीजेपी के बड़े बड़े सूरमा वहां रहते हैं, अडवाणी का मकान वही है, वो खामोश बैठा हुआ है। एक बाबरी मस्जिद की भनक के बारे में तुगाड़िया मंगलूर की सरजमीन के अंदर आग उगलता है, और यहां ये खुल्लम खुल्ला वेदों के बारे में, बाइबल के बारे में, इंजील के बारे में, हिंदू मत के बारे में, हिंदू धर्म के बारे में, रामायण के बारे में और गैर कौमों के बारे में, बैल न खाने वालों के बारे में खुल्लम खुल्ला कह रहा है, आज तक कोई एतराज आया? ये बताइए क्या है ये साजिश, ये क्या है अंदरूनी तालमेल, या एक इनकी करामत है, बुजुर्गी है? हिंदुस्तान के अंदर आप दीन का काम करें, एलाए कलीमतुल्लाह का काम करें, आप जज्बे जिहाद बेदार करें, आप यहां इस्लामी निजाम कायम करने की फिक्रें करें, ये आप बच जाएं हो नहीं सकता। ये बचे हुए क्यों हैं साहेब? कभी किसी अखबार के अंदर, कभी परवीन तुगाड़िया ने, कभी आरएसएस के लीडर ने, कभी अडवाणी ने, और कभी राज ठाकरे, एक लफ्ज नहीं, बल्कि इनकी मजलिसों में आते हैं वो। उनकी जिंदगी का मकसद हिंदुत्व मुल्क बनाना है, और ये हिंदू को मुसलमान बना रहा है। यहां अंदाजा लगाएं कि कुछ दाल में काला है जो वो उलमा समझ सकते हैं, ये वो है जो देखने में नहीं आता। हमने मरकजुल मारिफ के जिम्मेदारों से पूछा कि भाई क्या राज है इस दाल में, जो सियाही है, ये कालापन है, क्या है? उन्होंने कहा कि इनकी जो ये होती है मजलिस, ये सब पूरी रेडीमेड होती है, 2 बजे से 4:30 बजे तक इनका जो सेशन होता है या जो भी टाइम होता है, एक पूरा
جو ہے کمپیوٹرائز پروگرام ہوتا ہے کہ پہلے قرات ہوگی بعد میں انگریزی میں قرات کا ترجمہ ہوگا اور اس کے بعد فلاں عنوان پر پھر انہی حوالوں کے ساتھ کہ فلاں کتاب میں یہ ہے فلاں کتاب میں یہ ہے. جب ہمارا ایمان یہ ہے کہ توریت مٹ چکی ہے نہیں توریت ہے اصلیت پر مٹ چکی ہے انجیل مٹ چکی ہے ویدوں کی تعلیمات مٹ چکی ہیں رامائن مہابھارت فرضی ہے جب یہ چیز ہی ڈپلیکیٹ ہے آئی ایس آئی مارک نہیں تو پھر ان سے استفادے کی کیا ضرورت ہے پھر ان سے مواد لینا ان کا ریفر کرنا. ارے ہندوستان کی سپریم کورٹ نے جس کتاب کو پر پابندی لگا دی اسلام نے بائبل پر پابندی لگا دی کہا کہ منسوخ ہے اسلام نے انجیل پر پابندی لگا دی کہا کہ منسوخ ہے اسلام نے رامائن مہابھارت پر پابندی لگا دی کہا کہ منسوخ ہے اور کہا ان الحکم الا للہ اب جو چلے گا وہ میرا قانون چلے گا اب جو چلے گا وہ میری کتاب چلے گی ترق تفیقم امرئین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی. ان کی تقریر کے اندر ان کے لیکچر کے اندر قرآن و حدیث کے حوالے کم اور وہ کتاب جسے اللہ کے نبی نے پابندی لگا دی اور وہ کتاب جو اللہ کے نبی جسے دیکھ کر چہرے کو سرخ کر لیا تھا اور حضرت عمر نے فرمایا تھا رضیت باللہ ربا وبی اسلام دینا وبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسولا. اس کے اوپر لیکچر کیوں ہوتا ہے اس پر زور کیوں ہوتا ہے اس پر دباؤ کیوں ہوتا ہے اس کے حوالے کیوں دیے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد ایک مجلس ہوتی ہے جس کے اندر نوجوان دھڑا دھڑ ایمان کو قبول کرتے ہیں اس میں گوڑا انگریز ہوتا ہے اور ایک کالا شیڈیول کاسٹ کا ہوتا ہے اس کو پوچھا جاتا ہے کیوں تو کہتے ہیں کہ ذاکر نائی کی تقریروں کو سن کر اب جو ہے مجھے اسلام کی حقانیت کا پتہ لگ گیا اسلام کی سچائی کا پتہ لگ گیا. بات یہ ہے کہتے ہیں انہی کے لوگوں میں سے ان لوگوں کو تیار کر کر امپریشن میڈیا پر ڈالنے کے لیے عالم اسلام سے چندہ وصول کرنے کے لیے امام حرم جو مکے سے آئے ہیں مدینہ طیبہ سے آئے ہیں وہ رپورٹ جا کر دیں کہ ان کی مجلس میں بارہ بارہ چودہ چودہ لوگ مسلمان ہو جاتے ہیں. یہ ریڈی میڈ اب یہ بیٹھے ہوئے پانی دینے والے اب میں نے ان سے کہا کہ تم اچانک کھڑے ہو جانا جب سیشن ہوگا تو کہنا کہ میں آپ کی تقریر سے متاثر. یہ پہلے سے بنا بنائے مسلمان ہیں وہ پہلی سے بنا بنائی مسلمان اسی لیے یہ راز انہوں نے ٹھاکرے کو دے دیا یہ راز انہوں نے راج ٹھاکرے کو دے دیا وی ایچ پی کو دے دیا وہ الجھتے بھی نہیں وہ گھر جو ہے وہ راز جانتے ہیں کہ یہ بے وقوف بنا رہا ہے. ایسے اور ذاکر نائک پیدا ہونے دو. حضرت مولانا تقی عثمانی زندگی کے اس موڑ پر آ چکے ہیں کہ اب دہشت گردی کرنا چاہیں وہ یعنی کسی جہادی تنظیم میں داخل ہونا چاہیں. انسان کی زندگی کا ایک مرحلہ ہوتا ہے ایک پڑھنے کا مرحلہ ہوتا ہے ایک عشق و معشقے کا مرحلہ ہوتا ہے ایک نوکری کا مرحلہ ہوتا ہے ایک ریٹائرمنٹ کے بعد نانا دادا بن کر نواسوں کے پوتروں کے ساتھ کھیلنے کا مرحلہ ہوتا ہے ہوتا نہیں ہوتا. تو انسان کی زندگی کے الگ الگ اسٹیج ہیں. بوڑھا ہو کر وہ جوانی کا عشق لڑائے خال خال ہوتا ہے عام طور سے نہیں ہوتا. ریٹائرمنٹ کی زندگی کے اندر وہ پھر بچپنے کا دور میں چلا جائے وہ نہیں ہو سکتا. حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب زندگی کے اس اسٹیج پر جا چکے ہیں کہ لاکھوں مرتبہ لاکھوں جذبے جہاد کے انجیکشن دینے کے بعد بھی وہ یہ کام نہیں کر سکتے. وہ حضرت کو یہاں آنے کے لیے اتنی تکالیف اور یہ ہمارے ڈاکٹر ذاکر نائک علامہ مفتی اعظم یہ دھڑا دھڑ ہر آئے دن بیس ٹی وی کے کیمرے سامنے رکھ کر سی این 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 بی بی سی آج تک زی ٹی وی کیمرے رکھ کر سینکڑوں لوگوں کو عیسائیوں کو کلمہ پڑھا رہے ہیں اور تقی عثمانی کو اور پیر ذوالفقار کو ہندوستان میں آنے نہیں دیا جا رہا ہے اور زندگی کے اس مرحلے میں پہنچ چکے ہیں وہ کہ کرنا چاہ کر کچھ نہیں کر سکتے اور یہ کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں اور آج تک ان کو کسی نے اس تعصب والے ملک میں اس فرقہ پرست ملک میں جہاں اذانوں پر نگاہ ہے جہاں مسجدوں پر نگاہ ہے جہاں داڑیوں پر نگاہ ہے جہاں تقریباً 10 لاکھ کے قریب نوجوان دہشت گردی کی آگ میں جھلس رہے ہیں 10 لاکھ 5 لاکھ کے قریب عورتیں بیوگی کی زندگی 15 لاکھ بچے یتیمی کے سائے میں زندگی گزار رہے ہیں نوکری نہیں ملتی مکان نہیں ملتا کارخانہ نہیں ملتا اور یہ دھڑا دھڑ مسلمان بنا رہے ہیں کلمہ پڑھا رہے ہیں صاحب اور کوئی آج تک کبھی
सुना, आज तक किसी अखबार के अंदर इनके ताल्लुक से कुछ कहते हुए सुना, क्या है ये? यही ये दाल का कालापन है कि इन्होंने उनको बता दिया मुझे बेवकूफ बनाना है, मुझे लोगों से चंदा लेना है, हिस्सा चाहे ले लो, हम अपना काम करते रहेंगे। और उस उल्टा नतीजा, उल्टा क्या हुआ कि जब इन्होंने ईसाइयों से छेड़छाड़ की और यहूदियों से, अहले किताब से छेड़छाड़ की, तो उनके अंदर यह था कि वो किताब ही उनकी खोखली, उनके उलमा भी खोखले। जैसे कलाम पाक का हाफिज आज चप्पे चप्पे में है नहीं, हदीस के हुफाज हैं इस जमाने के अंदर, हदीस के मुहाफिजीन हैं इस जमाने के अंदर, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हदीस बहुत बड़ा फन है, अस्मा और रिजाल का फन जाने, नासिख को जाने, मनसूख को जाने, पहले जमाने वो सब आप वो गैर मुखल्लिदों के बयान में सुन चुके हैं, बहुत बड़ा फन है। लेकिन बाइबल का हाफिज नहीं मिलेगा, रामायण का हाफिज नहीं मिलेगा, वेद का हाफिज नहीं मिलेगा। ये कम वक्त उनको उलझाकर, उनको छेड़कर, उनकी किताबों को अहमियत देकर, उनकी किताबों के रेफरेंस बयान कर, उनकी किताबों के हवाले देकर, अब उनके पंडित अपने मदरसे हमारे मदरसों की तरह बोलना शुरू कर दिया। नतीजा ये हुआ कि कोई काफिर मुसलमान तो नहीं हुआ, कोई मुसलमान मुत्तकी तो नहीं हुआ, कोई बेनमाजी नमाजी तो नहीं हुआ। रिएक्शन हुआ, क्या रिएक्शन हुआ कि बातिल कुफ्र वाले यहूदी और ईसाइयत की ताकतें जो दुनिया पर मरा करती थी, वो धर्म सिर्फ एक रस्म पूरा करने के लिए था। ईसाई अपने चर्च को संडे संडे जाता था और हिंदू अपनी मंदिर को सिर्फ जो है वो अम्मावास जाता था या शिवरात्रि जाता था। इन्होंने उसको छेड़ा, इन्होंने उसको उकसाया, इन्होंने उनके धर्म की किताबों को अहमियत के साथ बयान किया। नतीजा यह हुआ कि जगह जगह उनके मदारिस कायम हो गए, जगह जगह उनके स्कॉलर बन गए। अब उनकी कोशिशें, ये तो हो नहीं सकता कियामत तक के वो अपनी किताबों के हाफिज हो जाए, लेकिन इस तहरीक को उजागर, वो अपनी मौत आप मर जाता था, गर्दन कट चुकी थी मुर्गे की, फड़क रहा था, कुछ देर के अंदर ठंडा हो जाता था, लेकिन ये जाकर उसको उकसाया तो उसने सर्जरी की और उसने अपनी रूह को दोबारा वापस लाने की कोशिश की। मरे हुए मुर्दा मजहबों के अंदर उल्टा इसने ये काम किया कि इसने जान डालने की कोशिश की। हिंदुस्तान के अंदर हिंदू धर्म और हिंदुस्तान के अंदर बातिल फिरके और हिंदुस्तान के अंदर बातिल तहजीबें आज जो पावरफुल हो रही हैं, हमारे बचपन के अंदर जो हिंदू अपने आप में शर्म आता था हिंदू होने के लिए और मुसलमान के सामने आजीजी करता, मुसलमानों की मस्जिदों में आकर फुकवाता था, हाउस का पानी लेता था, उनसे दम करवाता था, मस्जिद के सामने चप्पल निकाल कर जाता था, आज इस मुल्क के अंदर हिंदू जो ताकतवर हुआ, पावरफुल हुआ, जहां और चीजें हुई उन चीजों के अंदर ये डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की करामत थी कि उस मुर्दा कौम के अंदर इन्होंने उसे छेड़कर उसके अंदर जान पैदा कर दी। ये हैं आपकी करामतें और ये हैं आपकी बुजुर्गियां। और मैं कहता हूं दस बस्ता आपके खानदान में, कबीले में, समाज में, सोसाइटी में, माशरे में कोई इस तहरीक से वाबस्ता हो। और याद रखो ये जो मलिक विक्टोरिया की नस्ल है, अंग्रेजी नस्ल गैर मुखल्लिदों की, अल्लाह बरेलवी बना दे किसी को, अल्लाह रजा खानी किसी को बना दे, ये ना बनाए ये ना बनाए, वो एक नंबर का गुस्ताख रसूल हो जाता है, एक नंबर का गुस्ताख कुरान और एक नंबर का हदीस का दुश्मन हो जाता है। हिंदुस्तान के अंदर, पूरे आलम के अंदर जितने बातिल फिरकों को, बातिल पने को पनपने के लिए जगह दी, अल्लाह की कसम ये गैर मुखल्लिदों का प्लेटफॉर्म था। गुलाम अहमद कादियानी को प्लेटफॉर्म मिला तो यही मिला, हुसैन बटालवी को प्लेटफॉर्म मिला तो यही मिला, सर सैयद अहमद खान को प्लेटफॉर्म मिला तो यही मिला। और इसी तरीके से ये जो डॉक्टर जाकिर नाइक है, हनफी था लेकिन उसको इन कामों के करने के लिए हनफियत की चार दीवारी में और हनफियत के किले में इसको आजादी नहीं थी, इसलिए इसने छलांग लगाकर गैर मुखल्लदियत के ग्राउंड में जाकर पड़ा। अब वहां आजादी है, मादर पिदर आजादी है, अब वो कहता है यहां मानो, यहां मानो, नमाज पढ़ो, जोर से बोलो, आहिस्ता बोलो, नमाज पढ़ो, आमीन कहो ना कहो, नमाज पढ़ो, इमाम के पीछे पढ़ो ना पढ़ो, अब वो मैदान मिला। और
याद रखो अल्लाह का अज़ाब अल्लाह का कहर अल्लाह ताला दुनिया में दिखाते हैं उलमा की और अहले इल्म की और नबी के वारिसों की और नबी के जानिशनों की अगर आपने तौहीन की नमाज छूट जाए कजा हो सकती है दाढ़ी मुंड जाए कल दाढ़ी आ सकती है रमजान में रोजा छूट जाए कल रख सकते हैं लिबास गैर इस्लामी हो इसे जला सकते हैं कल जुब्बा पहन सकते हैं मेरे अल्लाह की कसम लिख कर रख लो इस तहरीक के अंदर जो जाता है वो उलमा का दुश्मन बनता है अहले इल्म का दुश्मन बनता है दीन का दुश्मन बनता है मदारिस का दुश्मन बनता है खानकाह का दुश्मन बनता है और उसके जहन्नमी होने के लिए सिर्फ यही बात काफी है कि वो नबी के जानशीनों का वो दुश्मन हो चुका है आप जानते हैं कि सलमान तासीर जो पंजाब इलाके का गवर्नर था पाकिस्तान के अंदर अल्लाह ऐसे नमूने दाते दिखाते हैं कि पाकिस्तान के एक औरत ने नबी की शान के अंदर गुस्ताखी की आसिमा जहांगीर या आसिया भी जिसका नाम था इसने गुस्ताखी की अल्लाह जनरल जिया की कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए करवट करवट राहत नसीब फरमाए ये हरामजादा अमरीका था जिसने जनरल जिया को जामे शहादत नोश करने पर मजबूर किया और आज तक उसकी जो है शहादत और कत्ल की गुत्ती नहीं सुलझ सकी वो जानता था कि जनरल जिया जो हजरत मौलाना शेखुल हदीस जकरिया साहब रहमतुल्लाह अलैह के बिलवास्ता शागिर्द है यही वो जनरल जिया हैं जो एक वक्त जो है मस्जिद हराम के अंदर इन्होंने अजान भी दी थी और वहां की इन्होंने सफाई भी की थी अहलुल्लाह औलिया अल्लाह से इनका गहरा ताल्लुक था जाते जाते इन्होंने जो है टेनिस पर पाबंदी लगा दी और जाते जाते औरतों पर परका जो है लाजिम कर दिया इन्होंने इस जमाने के अंदर उलमा के मशोरे से एक एक्ट बनाया था एक कानून की दफा बनाई थी कि तौहीन रिसालत का मुर्तकिब यानी नबी की शान में गुस्ताखी करने वाला अल्लाह की शान में गुस्ताखी करने वाला खुदाई का दावा करने वाला नबी को गालियां देने वाला उसको सजा दी जाए और उसको कत्ल कर दिया जाए उसको सूली दे दी जाए जमाना था अपना मैदान था इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह उस एक्ट को पास कर दिया जब ये आसिया और आसिमा जहांगीर ने नबूवत में शान नबूवत में गुस्ताखी की तो जाहिर सी बात है एक मुल्क में कुछ अच्छे भी रहते हैं बुरे भी रहते हैं ये बेनजीर भट्टू की जो पीपीपी तीन पीपी है पब्लिश पार्टी क्या है वो ये लोग खड़े हो गए आसिया के हिमायत में ना अमरीका दबाव डाल रहा था इसको छोड़ दो इसलिए के ड्रोन हमले से जो लाखों शहीद हो गए अमेरिका को उसको फिक्र नहीं जिसने नबी की शान में गुस्ताखी की जिसने अल्लाह की शान में गुस्ताखी की ऐसे मुल्क के अंदर जिस मुल्क के अंदर गुस्ताखी करने वाला वाजिबुल कत्ल है अमेरिका की रहमदिली अमेरिका की हमदर्दी अमेरिका की मुखालिफ दहशतगर्दी हमीयत जाग उठी हजारों लोग जो है रोज मर रहे हैं ड्रोन आता है धड़ाधड़ हमले करता है पिछले हफ्ते हमारे तीन अल्लाह वाले जिसके अंदर एक शादीशुदा बुजुर्ग थे और उनकी चार साल बच्ची उनकी उंगली को पकड़ी हुई थी उसी हालत के अंदर इन जालिमों ने उनको शहीद कर दिया तीन उलमा पिछले जो है हफ्ते शहीद कर दिए गए और मस्जिदों के अंदर अपने कैदियों को इस्लामी लिबास पहनाकर रिमोट कंट्रोल से एतकाफ करने वालों के दरमियान बमबारी करता है जुम्मा के दिन करता है लंगा लाच नाच रहा है एक औरत के बारे में हमदर्दी जाग गई इसलिए कि वह औरत नबी की शान में गुस्ताखी करने वाली थी बदकिस्मती की बात है कान खोल कर सुन लो इसे तुम धमकी समझो इसे तुम वार्निंग समझो या मुल्ला की बड़बड़ाहट समझो या एक मजनून का दीवानापन समझो लेकिन कान खोल कर सुन लो वरना कल तुम पछताओगे आलिम की तौहीन मत करना आलिम की पगड़ी मत उछालना और किसी आलिम के पीछे हाथ धोकर जो पड़ेगा अल्लाह जिंदगी के अंदर उसका अंजाम बताएगा जब ये सलमान तासीर ने अमरीका के कहने पर वो बीवी आसिया की उसने तरफदारी की तो पाकिस्तान मुल्क को बंद कराया हमारे उलमा ने अहले हक देवबंदी उलमा ने मदारिस बंद हुए सड़कें जाम हुई चक्का जाम हुआ दुकान बंद हुए लाखों आशिकाने रसूल उशाके रसूल मैदान में आए इस कमीनी औरत को फांसी दे दो और इसको कत्ल कर दो इसके टुकड़े कर कुत्ते के हवाले कर दो लेकिन ये जालिम इंसान सलमान तासीर अपने अमरीका के नशे के अंदर बकता रहा भोंकता रहा ना जी हम तुम्हारी नहीं सुनेंगे पूरे उलमा पूरे नमाजी पूरे मदारिस पूरे अहले हक पूरे अहले देवबंद और पूरे सुन्नी अहले सुन्नत वल जमात एक तरफ और ये कमीना और बेनजीर भट्टू की जमात मुट्ठी भर एक तरफ थी लेकिन माना नहीं और कह रहा था जगह जगह जाकर वो लोगों को कैद करवा रहा था
تو اللہ تبارک تعالی ممتاز قادری کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ فرمائے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس صدی کا وہ ہیرو ہے, اس صدی کا وہ مرد مجاہد ہے کہ جس نے نبی کی شان میں گستاخی کرنے والی عورت کی جب طرفداری کی, وہی محافظ کو اللہ نے موت کا ذریعہ بنا دیا, اللہ نے قاتل اس کو بنا دیا اور دھڑا دھڑ گولیاں لگائی. میرے اللہ کی قسم یہ تو زندگی اور موت لکھی ہوئی بھی ہے. اگر ممتاز قادری مارتا بھی نہ وہ مر جاتا, سینگ سے مر جاتا, اس لیے کہ دانا پانی ختم ہو چکا تھا. لیکن اس جو ہے نبی کے گستاخ کی طرفداری کرنے والے کو اللہ بتانا تھا کہ دنیا میں تیری موت کتے سے بدتر اور سور سے بدتر ہونے والی ہے. اس کی لاش تڑپتی رہی, اس کی لاش سڑتی رہی. مجھے اللہ کی قسم ابو لہب کا واقعہ یاد آ گیا کہ ابو لہب مرنے کے بعد ان کے بچوں نے اسے ہاتھ نہیں لگایا. لوگوں کو جا کر, علماء کو جا کر, غریب موزنوں کو جا کر ان کے خاندان والوں نے لاکھوں روپے دی, زمین دینا چاہا, کھیت دینا چاہا, پراپرٹی دینا چاہی, دیکھو چپکے سے دے دیں گے. سلمان تاثیر یہ جو ہے ظالم کمینے کا, تم نماز جنازہ پڑھا دو, قربان جائے اہل حق علماء پر. آج لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں, انہوں نے پیشاب کے قطروں کی نوک پر ان جو ہے ان کمینوں کی مانگ کو ٹھکرا دیا. ایک ملا نہیں پیدا ہوا, ایک امام نہیں پیدا ہوا, ایک مؤذن نہیں پیدا ہوا جو سلمان تاثیر کے جسم کو ہاتھ لگاتا. لاش کے اندر بدبو آنے لگی, لاش کے اندر کیڑے آنے لگے. آپ کو زی ٹی وی میں نہیں ملتا نا, آپ کو نہیں ملتا نا سی این این میں, آپ کو بی بی سی میں نہیں ملتا نا, آپ کو نورانی محراب میں ملے گا. اور تحقیق کرو, جھوٹ ہو تو جو سزا وہ دینا. کیڑے پڑنے لگے, جسم میں تعفن پیدا ہو گیا, جسم کے اندر بدبو پیدا ہو گیا. تب یہ پبلک پارٹی کا ایک کوئی نمازی ادنا درجے کا اسے ایک صادر میں لپیٹ کر چپکے سے نماز جنازہ پڑھایا اور ملٹری کی سیکورٹی کے اندر مٹی کے حوالے کر دیا گیا. یہ ہے نبی کے گستاخ کا انجام, اور یہ ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والی عورت کی طرفداری کرنے والے. اور ایک طرف تمہارے علاقے کا پروین تگاڑیا کہتا ہے ہمیں مکے میں زمین چاہیے, اگر تم ایودھیا کے اندر مسجد مانگتے ہو تو ہم تمہارے مکے میں جو ہے زمین مانگیں گے. وارے مسلمان تیری غیرت, وارے مسلمان تیری اسلامی حمیت. کس کے باپ کی زمین ہے ایودھیا کی؟ کس کے باپ کی زمین ہے کہ ہم بھکاری ہیں کہ ہم مسجد کے لیے بھیک مانگ رہے ہیں؟ ہماری کتابوں میں لکھا ہوا ہے, ہمارے قرآن میں لکھا ہوا ہے, ہمارے مسائل میں لکھا ہوا ہے, ایک ڈھیلا غیر کا لے کر ہم استنجا نہیں کر سکتے, ہم غیروں کی زمین لے کر مسجد بنائیں گے؟ یہ تمہارے باپ کی زمین نہیں جو ہم مانگ رہے ہیں, ہم بھکاری نہیں, ہمارا ادھیکار ہے, ہمارا حق ہے. تم نے حکومت کے بل بوتے پر, طاقت کے بل بوتے پر, آستھا کے بل بوتے پر تم جو ہے ہم سے ہماری زمین کو تم نے چھینا ہے. اور پھر کہتے ہو کہ مکے آ کر تو دیکھ, ذرا گھس کر داخل ہو کر تو دیکھ, پتا چلے گا کہ تیرا انجام کیا ہوگا. کمینے ملون مردود کہیں کہ ہماری غیرت مر چکی ہے. آپسی اختلافات, آپسی جھگڑے, آپسی مکتبے فکر اچکنے والے یہود و نصارہ کے جو ہے نمائندے آج دعوت کے اسٹیج سے, تبلیغ کے اسٹیج سے, اور آج ممبر و محراب کے اسٹیج سے ہمارے ایمان پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ایک پروین گاڑیا آج ہمارے مکہ مکرمہ پر لب کشائی کر رہا ہے. اب تک کسی تنظیم کی طرف سے کوئی اس کا جواب نہیں آیا, اب تک کسی مسلمان کی طرف سے اس کا کوئی جواب نہیں آیا. غیرت اور شرم اور حیا کا جنازہ نکل چکا ہے. مسلمانوں اپنی غیرت کو بیدار کرو, ہم ناجائز کام نہیں کرتے. اگر شرعی اعتبار سے ثابت ہو جائے کہ یہ زمین مندر کی ہے اور بابری مسجد کی نہیں ہے, تم دو گے بھی تو ہم نہیں لے سکتے, اس لیے کہ ہمارے نبی نے وہ نمونہ پیش کیا کہ مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کر جب مدینہ طیبہ گئے تو زمین کو وہاں کے لوگوں نے مفت دینا چاہا. نبی نے کہا کہ ہم مفت میں نہیں لیں گے, پیسہ دے کر آپ نے خریدا تھا. یہ ہمارے نبی کا اسوہ ہے, یہ ہمارے نبی کی تاریخ ہے, یہ ہمارے نبی کا کیریکٹر ہے. ہمارے پاس ظلم, ہمارے پاس دہشت گردی روا نہیں ہے. تو کمینہ ہے مکہ مکرمہ کے تعلق سے, بابری مسجد کے تعلق سے لب کشائی کرتا ہے, تاریخ کا تجھے علم نہیں ہے. بہرحال یہ جو کتنا ہے, اتنا خطرناک کتنا ہے, اس کتنے کو آپ اور گہرائی میں جانے کے لیے اگلی جمعہ اور حاضر ہونا پڑے گا. میں آپ کو بتاتا ہوں کلام پاک کا سمجھنا. یہ جو لوگ کہتے ہیں, دھوکہ دیتے ہیں, غیر مقلد کتے, انگریز ملکہ وکٹوریا کے بچے, ارے دیکھو صاحب یہ انگلش میں بخاری نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. اگر یہ ہے مدارس کو تالا لگا دو,
اگر یہ دارلوم کو بند کر دو, اگر یہ ہے جماعت کے چلک پھرک کو بند کر دو, اگر یہ ہے مرکز نظام الدین پر تالا لگا دو, کیا ضرورت ہے؟ جب قرآن سمجھ میں آ رہا ہے اللہ پیغمبر بھیجنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس پیغمبر کو طائف کی سرزمین میں زخمی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس پیغمبر کی پیٹھ پر اونٹ کی اوجڑی کیا اللہ کو پسند تھا؟ پیغمبر کا کام کیا تھا؟ کارخانہ لگانا, کپڑے کی مل چلانا, پیغمبر کا کام تھا کتاب کو سمجھانا. اس کتاب کو سمجھانے کے لیے آقا آئے. جو آقا آئے تو اس آقا کے سمجھنے کا برابری کا تو بات کرتا ہے. حضرت اقدس مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ سے ایک صاحب نے عیسائی نے سوال کیا, حضرت کلام پاک کے اندر ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, ہم نے انا کے معنی بے شک ہم, نحن کے معنی ہم, نزلنا ہم نے اس کو اتارا, الذکر ذکر کو نصیحت کو, و انا اور ہم, لہو اس کے, لحافظین ہم اس کے محافظ ہیں, ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو عیسائی نے سوال کیا توریت کیا فلمی سٹوری کا نام ہے؟ انجیل کیا ڈرامے کا نام ہے؟ توریت میں بھی تو خدا کے ذکر اور مواعظ ہیں, انجیل کے اندر بھی تو ذکر اور مواعظ ہیں. تو آپ کے قرآن میں جو آیت ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, ہم نے ذکر کو, اللہ یہ نہیں بولا انا نحن نزلنا القرآن, یہ نہیں کہا اللہ نے, کہا ذکر, ذکر تو توریت بھی ہے, ذکر تو انجیل بھی ہے, اور ذکر بائبل بھی ہے, اور ذکر زبور بھی ہے, ذکر وید بھی ہے, ذکر رامائن مہابھارت بھی ہے, اس کے اندر نصیحت کی باتیں ہیں. تو اس کلام پاک کی آیت سے ثابت ہو گیا جیسا آپ کا قرآن محفوظ ہے اور اس کا محافظ اللہ ہے, ہماری توریت بھی محفوظ ہے, ہماری بائبل بھی محفوظ ہے, اس لیے کہ وہ ذکر ہے. ذکر ہے نہیں ہے, ذکر ہے, اس میں کوئی برائی کا حکم نہیں دیا گیا. شراب کی منائی ہے, زنا کی منائی ہے, بدکاری کی منائی ہے, اسی کا نام تو ذکر ہے. اب ڈاکٹر ذاکر کا فون لگ سکتا ہو تو فون کر کر پوچھو کہ ڈاکٹر ذاکر صاحب ذکر وہ بھی ہے, ذکر یہ بھی ہے. اور عیسائی نے حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ سے سوال کیا جب تک قرآن کا سیاق و سباق اور جب تک قرآن کی گہرائی کا پتہ نہیں لگتا, آج جو کتے بھونکتے پھر رہے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ, ہم نے قرآن کو آسان کیا, لو یہ قرآن آسان ہے اس کا جواب دو. تو پوچھو, آپ فون کر کر پوچھو, میل کر کر پوچھو, اگر وہ جواب دے دے تو ٹھیک ہے, نہ تو انشاءاللہ ہم ذاکر نائی کے تعلق سے اور حقائق اور پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے ساتھ اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے اور بتائیں گے کہ ذکر صرف قرآن کیوں ہے اور توریت بائبل انجیل کیوں نہیں ہے. اللہ تبارک تعالی ہمیں حق پر قائم و دائم فرمائے, اللہ تعالی باطل فتنوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. واخر دعوانا